السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لم يزل لا يزال حيا قيوما. الحمد لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعه بإحسان إلى يوم الدين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد. إرباعي أرضه اللہ تعالیٰ نے ہر زمانے میں آدم سے لے کر آج تک اور آج سے لے کر قیامت تک ایک قانون کامیابی کا عزت کا بنایا ہے اور ایک قانون ناکامی اور ذلت اور ہلاکت کا بنایا ہے. من یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما. جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے وہ بہت بڑی کامیابی لیتا ہے اور دنیا اور آخرت کے خزانے اس کے لیے اللہ تعالیٰ مسخر فرماتا ہے. ومن یعص اللہ ورسولہ فإن له نار جہنم خالدین فیہا ابدا. جو اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے اس کے لیے آگ ہمیشہ جہنم کی آگ ہے اور دنیا میں اس کے لیے معیشتم بن کا. من اعرض عن ذکری فإن له معیشتم بن کا. اللہ اس کی زندگی کو تنگ کر دیتا ہے. اس مراد یہ نہیں کہ اسے پیسہ واپس لے لیتا ہے. دنیاوی خوشحالی کے ہوتے ہوئے ان کے سینوں کو اللہ بند کر دیتا ہے، تنگ کر دیتا ہے، ان کی زندگی تاریک ہو جاتی ہے، وہ حقیقی چین اور سکون سے نا آشنا ہو جاتا ہے. ایک دفعہ امریکہ میں جماعت تھی ہماری، چار لڑکیاں دو لڑکے مسلمان ہیں، تو ڈاکٹر اختر ہمارے ساتھی ہیں، انہوں نے ان کو کلمہ پڑھایا. تو ایک لڑکے کا نام ابراہیم رکھا تھا، اس نے جب اس کو کلمہ پڑھایا تو اس کی زور سے چیخ نکلی ہو اور اس نے ایسے سینے پہ ہاتھ رکھا، دونوں ہاتھ رکھا ہو. تو ڈاکٹر صاحب نے پوچھا کیا ہوا؟ کہنے لگا جب سے ہوش سنبھالا تھا یہ جگہ خالی خالی تھی، یہ تم نے کلمہ پڑھایا تو یہ بھر گئی ہے، خوشی سے میری ہوا نکل گئی ہے. اللہ اس جگہ کو خالی کر دیتا ہے، کیونکہ یہاں اس جگہ جہاں دل ہے، دل یہاں اس ٹکڑے کو چین سکون پہنچانے والا دنیا کا کوئی بھی ساز و سامان نہیں ہے. یہاں صرف اللہ اس کے رسول کی محبت ہے اور اس کی اطاعت ہے جس کے داخل ہونے سے یہ دل چین پکڑتا ہے، سکون پکڑتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کئی قوموں کو ہلاک کیا تو اس وجہ سے ہلاک نہ ہوئے کہ کمزور تھے. کتنی قوموں کو اللہ تعالیٰ نے عزت بخشی اس وجہ سے نہیں کہ ان کے پاس دنیا کے خزانے اکٹھے ہو گئے تھے. جب جس دور میں اللہ نے کسی بھی قوم کو پکڑا تو اس کا سبب اللہ کی نافرمانی ہی تھا. جب جس زمانے میں اللہ کسی قوم کو عزت بخشی تو اس کا سبب اس کی اطاعت ہی تھا. یہ ایک اٹل قانون ہے جو بدل نہیں سکتا. ان چیزوں میں بھی اللہ کا حکم چلتا ہے، حالات میں بھی اللہ کا حکم چلتا ہے. موسم جیسے اس کی مرضی سے بدلتے ہیں، حالات بھی اس کی مرضی سے بدلتے ہیں. چیزوں میں جو اثرات، وہ بھی اس کی چاہت سے اور اس کے ارادے سے بدلتے ہیں.
تو اللہ نے ایک تاثیر بنائی ہے، جیسے زہر میں ایک اثر ہے تو اس سے موت واقع ہوتی ہے، شہد میں ایک اثر ہے اسے شفا ملتا ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمانبرداری میں ایک اثر رکھا ہے تو اس سے کامیابی نصیب ہوتی ہے، نافرمانی میں ایک اثر ہے کہ اس سے ہلاکتیں آتی ہیں، تباہی آتی ہے، بربادی آتی ہے۔ ظہر الفساد فی البر والبحر، بحر بر میں فساد آیا، بما کثرت ایدی الناس، تمہاری اپنی نافرمانی کی وجہ سے، وقم قصمنا من قریتین، بہت سے شہروں کو ہم نے چکی کے آٹے کی طرح پیس لیا، دو پارٹ میں ڈال کے پیس لیا، کیوں؟ کمزور ہو گئے تھے، کیا نہ پھر ریلنگ آئے، نافرمان ہو گئے تھے۔ وانشا من بعدہم قرنا آخرین، اس کے بعد ہم اوروں کو لے کر آئے۔ وکأین من قرية، بے شمار بستیاں، انہوں نے کیا کیا؟ آتا عن امر ربها ورسله، وہ میرے اور میرے رسولوں سے ٹکرائے، پھر ہم نے کیا کیا؟ فحاسبناها حسابا شدیدا، بڑا سخت ان کا حساب ہوا، وعذبناها عذابا نکرا، بڑا خوفناک ان پہ عذاب آیا، فذاقت وبال امرها، انہیں اپنے گناہوں کا مزہ چکھنا پڑا، فکان عاقبۃ امرها خسرا، اور آخری انجام ان کا ہلاکت اور ناکامی ہی رہا، کیسے کیسے ناکام ہوئے۔ الا ان عادا کفروا ربهم، سنو سنو، یہ قوم عاد تھی، کیسی تھی؟ لم يخلق مثلها في البلاد، ایسا کوئی اللہ نے پیدا ہی نہیں کیا تھا۔ ایک اور قوم تھی، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، جنہوں نے پہاڑوں میں شہر آباد کیے۔ ایک اور بادشاہ تھا، فرعون ذی الاوتاد، اس نے لوگوں کو سولیوں پہ لٹکا دیا۔ ان سب نے اپنی طاقت کے نشے میں اللہ تعالیٰ کو للکارا، تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ فصب علیہم ربک فوق عذاب، اللہ نے ان کے عذاب کا کوڑا برسایا۔ یہ شروع سے اللہ کا کوڑا برستا چلا آیا نافرمانوں پر۔ اسی کو اللہ نے ایک اور طرح بتایا، کذبت ثمود وعاد بالقارعہ، سمود اور عاد کہنے لگے موت کے بعد زندگی کوئی نہیں، جو کرنا یہی کرنا ہے، ہیہات ہیہات لما توعدون، مر گئے مٹی ہو گئے، کوئی آج تک اٹھ کے آیا؟ جو کرنا یہی کرو۔ پھر کیا ہوا؟ فاما ثمود فاهلكوا بالطاغیا، ثمود پر ہم نے خوفناک آواز کو مسلط کیا، طاغیا، چیخ آئی، بڑی طاقتور چیخ آئی، کلیجے ہی پھٹ کے رہ گئے۔ کذبت، اسے کو اور طرح، کذبت ثمود بطغواها، قوم ثمود اپنی سرکشی کی وجہ سے میرا انکار کر بیٹھے، اذ انبعث اشقاها، ان کا ایک نافرمان کھڑا ہوا، ان کو نبی نے ڈرایا، فقال لهم رسول اللہ ناقۃ اللہ وسقیاها، بدبخت جو مرضی کرو اللہ کی اونٹنی کو کچھ نہ کہنا۔ انہوں نے صالح علیہ السلام سے کہا تھا پتھر سے اونٹنی نکالو، جو نکل کے بچہ دے تو تجھے نبی مانتے ہیں، کیونکہ وہ پہاڑوں میں گھر بناتے۔ صالح علیہ السلام نے دعا کی، پتھر پھٹا، اونٹنی باہر آ گئی، آتے ہی بچہ دے دیا، وہ بہت بڑی تھی، تو اب وہ باقی جانور اس سے ڈرتے تھے، تو انہوں نے کہا اس کو ختم کرو، تو اس پر انہوں نے ڈرایا، ناقۃ اللہ وسقیاها، ڈرو ڈرو اس سے، ڈرو اس سے قریب نہ جانا۔ فکذبوہ، کہ تو بھی جھوٹا، تیرا رب بھی جھوٹا۔ فعقروہا، انہوں نے اسے قتل کیا، پاؤں کاٹ دیا۔ پھر کیا ہوا؟ فدان دان، ایک ہی دفعہ یہ لفظ قرآن میں آیا ہے، فدان دان، چار حرفوں کے ساتھ یہ مل کر بنا ہے، جو اس واقع اور ان کی سزا کی طاقت کو بتا رہا ہے، ان پر کیسی خوفناک سزا مسلط کی گئی۔ فدم دم علیہم ربہم بذنبہم فسواہا، اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب کا تبل بجا دیا، اور عذاب کے نقارے پہ چوٹ ماری، اور انہیں برابر کر دیا، فنا کر دیا، تہس نہس کر دیا۔ کذبت ثمود وعاد بالقارعہ، فاما ثمود فاهلكوا بالطاغیا، ایک فرکش آواز جس نے ان کے کلیجے پھاڑ دیے، چہرے سیاہ ہو گئے۔ فاما ثمود، اما عاد،
قوم عاد بڑی طاقتور، فأهلكوا بريح صرصر عاتية، ایک بڑی تند و تیز باغی ہوا کے ہاتھوں پر بر. باغی ہوا کیسے تھی؟ حضرت علی کا فرمان ہے بارش جب اترتی ہے تو ایک فرشتے کے ہاتھ میں اس کی لگام ہوتی ہے، اور ہوا جب چلتی ہے تو ایک فرشتے کے ہاتھ میں اس کی لگام ہوتی ہے. لیکن اب اللہ تعالیٰ نے پانی کو نوح علیہ السلام کی قوم پہ برسایا تو اس پانی کی لگامیں فرشتے کے ہاتھ سے چھوٹ گئیں. ان لما پغلما، پانی باغی ہو گیا. باغی کس پر ہوا؟ فرشتے سے، اللہ ہی کے امر سے وہ چل رہا تھا. اور وہ ہوا جو اللہ نے آگ کی قوم آگ پر چھوڑی تو وہ عاتیہ، سرکش، باغی کس پر؟ فرشتے سے باغی ہو گئی. فرشتہ اس کو قابو کرنے سے عاجز ہوا، اللہ اس کو قابو کر کے چلا رہا تھا. سخر علیہم سبع لیال سات رات وثمانیۃ ایام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم اعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقیہ. ہوا نے ان کو اٹھایا اڑایا، آپس میں ٹکرایا، گھمایا، پھرایا اور اٹھا اٹھا کے زمین پہ مارا. ان کے دھڑ الگ ہو گئے، سر الگ ہو گئے، اور وہ کھجور کے تنوں کی طرح کٹے پڑے تھے. اور اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے دیکھو کوئی باقی ہے؟ ہل ترى لهم من باقیہ، یہ سارے کیوں ہلاک ہو رہے ہیں؟ اس کے پیچھے وہ جو میں نے بات، ایک قانون اللہ کا، ایک اللہ کا قانون، پھر بعد میں کچھ اور لوگ ہیں. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفقات بالخاطئة، پھر فرعون آیا، پھر دوسری قومیں آئیں اور انہوں نے وہی کام کیا جو پہلوں نے کیا تھا. فعصوا رسول ربهم، انہوں نے اللہ کے نبیوں کو ٹھکرایا، مذاق اڑایا. فأخذهم أخذة رابية، اللہ تعالیٰ نے زبردست پکڑا. پھر نوح آئے اور ان کی قوم کا قصہ سنایا. انا لما طغى الماء حملناهم في الجاريه، پھر نوح کی قوم کو ہم نے کشتی میں بٹھایا اور باقیوں کو پانی میں ڈبویا. لنجعلها لكم تذكره وتعيها اذن واعيه، یہ ساری باتیں میں تمہیں کیوں سنا رہا ہوں؟ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے میں تمہیں کیوں سنا رہا ہوں؟ تاکہ تم کچھ نصیحت حاصل کر لو. تذکرہ، تمہیں کچھ عبرت آئے، تمہیں کچھ ہوش آئے، تم کچھ سوچ لو، پہنچاتے کھول لو، تو تمہارے کان اس آواز کو سن کر کچھ اللہ اس کی طرف متوجہ ہو جائیں. اگر پھر بھی تم اسی طرح مست رہے اور اسی طرح اپنی غفلت میں چلتے رہے تو پھر ایک اور دن آئے گا. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ، پھر ایک آواز آئے گی، ایک پکار پڑے گی. وہ کیا آواز ہوگی؟ وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً، زمین کو، پہاڑوں کو اکھاڑ کر یوں پلٹا کے الٹا کے پھینکا جائے گا اور وہ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، بکھر جائیں گے. فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ، اب وہ دن آ رہا ہے، آ گیا ہے، جس دن ہم خود آ کر جزا سزا کا نظام بنائیں گے. اور تم دیکھو گے کچھ لوگ جنت میں جا رہے، کچھ جہنم میں جا رہے. وَانشَقَّ فِي السَّمَاءِ، پھر اس دن کیا ہوگا؟ آسمان پھٹے گا. وَهِيَ صَحِيَ يَوْمَئِذٍ وَاهِيَةٌ، وہ ایسے ہی تار تار ہو جائے گا پرانے کپڑے کی طرح، جیسے وہ لیران لیران ہو جاتا ہے. وَالْمَلَكُ عَلَىٰ أَرْجَائِهَا، فرشتے کناروں پہ دوڑ جائیں گے. وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ، آٹھ فرشتے اللہ کے عرش کو اٹھا کر تمہارے سروں کے اوپر آ جائیں گے. اور پھر يَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ، پھر آج تم ڈائمنڈ کی مٹی سے نکلو گے، لاہور پشاور کی مٹی سے نکلو گے، عرب اور عجم کی مٹی سے نکلو گے. اور مٹی میں تمہیں امانت رکھا گیا، ذرہ ذرہ تمہارا وہ واپس کرے گی، ہوائیں تمہارے جسم کے ذرات کو واپس کریں گی، زمین تمہارے ذرات کو واپس کرے گی. جہاں جہاں جو ہے اللہ تعالیٰ ایک ایک ذرے کو واپس کرے گا. عزیر علیہ السلام نبی ہیں، بستی سے گزرے، برباد ہوئے پڑے. انا یحیی ھذہ اللہ بعد موتہا، انہیں کون زندہ کرے گا مرنے کے بعد؟ فاماتہ اللہ مئت عام، اللہ تعالیٰ نے انہیں موت دے دی. چلتے چلتے تھکاوٹ ہوئی، گدھے کو باندھا، روٹی نکالی، انگور نکالا، انگور کو کپڑے میں ڈالا، اسے نچوڑا، اس کا رس روٹی پہ ڈالا اور روٹی کو پیالے میں رکھا کہ انگور کا رس روٹی میں رچ جائے اور یہ نرم ہو جائے. اور خود ایسے ٹوٹی دیوار سے ٹیک لگائی
اور آگے ایک چھوٹی سی بننی کی اس پر اسے پاؤں رکھ دیے اور ایسے دراز ہوئے وہیں اللہ نے جان نکالی. 100 سال گزر گئے, اللہ نے اٹھایا کم لبث کا, کتنا عرصہ ٹھہرے؟ کہنے لگے یومن, ایک دن. پھر کہا نہیں بابا یوم, تھوڑی ہی دیر. تو اللہ تعالیٰ نے کہا بل لبث کا میں اتایا میں, تھوڑی دیر نہیں, تجھے میں نے یہاں 100 سال لٹایا ہے. فندر الى طعامك وشرابك لم يتسنى, دیکھ تو صحیح تیرے انگور کا رس, وہ تو بڑی جلدی گندا ہو جاتا ہے, کھٹا ہو جاتا ہے, خراب ہو جاتا ہے. سرو تازہ روٹی تیری نرم ہو چکی ہے, انگور کا رس اپنی خوشبو دے رہا ہے, پانی تیرا اسی طرح ٹھنڈا کھار, اور اس میں کوئی وہ نہ خشک ہوا, نہ جالا پڑا, نہ بدبو چھوڑی. البتہ گدھا تیرا کہاں ہے؟ وندر الى حمارك, تیرا گدھا کہاں گیا؟ کہیں پتہ نہیں کہاں گیا. تب تیرے رب نے اسے ہواؤں میں اڑا دیا, اب تو دیکھ تیری آنکھوں کے سامنے اسے میں زندہ کروں گا. وندر الى حمارك ولنجعلك آية للناس, تو بھی نشانی بنے گا. وندر الى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما, اب تیری آنکھوں کے سامنے میں اسے زندہ کروں گا. ہواؤں کے ذرات, ہواؤں کے کندھے پر ذرات اڑتے ہوئے آ رہے ہیں, ہڈیاں جن ہواؤں کو اڑا کے لے گئیں وہ ہوائیں واپس آ رہی اور اس سے ذرات کو لا رہی. زمین نے جن چیزوں کو کھایا تھا زمین اسے دوبارہ اگل کے باہر پھینک رہی ہے, اور اس کی ہڈیوں کے ڈھانچے بنتے چلے گئے, گوشت چڑھتا چلا گیا, ہواؤں میں سے بال اڑتے ہوئے چلے آئے اور اس پر کھال لگتی چلی گئی, بال لگتے چلے گئے, اور ایک امر کے ساتھ اللہ نے روح کو ڈالا, اور پھر وہ دم ہلانے لگا, کان ہلانے لگا, آواز نکالنے لگا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا عزیر کیا خیال ہے, کیسا ہے تیرا رب پیدا کرنے والا زندہ کرنے والا؟ فلما تبين له قال اعلم ان الله على كل شيء قدير, بے شک میرے رب تو بڑائی کا قدرت والا ہے, بڑی طاقت والا ہے, بڑی طاقت ہے تجھے. تو وہ اللہ جس نے گدھے کو زندہ کیا, عزیر کو موت کے بعد زندہ کیا, میری آپ کی بوسیدہ والیدہ ہڈیاں جو ہواؤں میں اڑ گئیں گم ہو گئیں, اللہ انہیں ہواؤں سے انہیں نکالے گا, زمین سے نکالے گا, زندہ کرے گا. یوم اذن تعرضون, پھر آج تم پیش کیے جاؤ گے, کیسے نکلو گے؟ یوم یخرجون من الاجداث سراعا, قبروں سے نکلوں گے تیزی کے ساتھ. اور پھر آج تم کس طرح نکلو گے؟ کچھ ایسے ہوں گے خاشعتن ابصارہم ترہقہم ذلہ, کئیوں کی نظریں پست ہوں گی, چہروں پہ ذلت ہوگی, کالی رات کی طرح تاریخ ہوں گے. کئی چہرے اس طرح قبروں سے اٹھیں گے, واہقت مسفرتن واہقتن مستبشرہ, ہنستے روشن مسکراتے چہرے قبروں سے اٹھیں گے. یہ ایک منظر ہوگا قبروں سے نکلنے کا, کئیوں کی پکار ہوگی, یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا, ہائے ہمیں کس نے اٹھایا. کئیوں کا اعلان ہوگا, ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون, یہی تو وہ دن ہے جس کا اللہ نے ہم سے کہا تھا کہ ہو جائے گا, وہ دن آ کے رہے گا. یوم اذن تعرضون, آج تم سارے آئے, لا تخفى منکم خافیا, آج تم میں نہ کوئی چھپ سکا, نہ کوئی بھاگ سکا, عین المفر, نہ کوئی لڑکے باہر نکل سکا. تنفذوا لا تنفذون الا بالسلطان, یوم نسیر الجبال, پہاڑ ہٹ گئے, وتر الارض بارزہ, زمین چٹیل سامنے آ گئی, لا ترا فیہا عوج, نہ کوئی گڑھا ہے, ولا امتا, نہ کوئی ٹیلا ہے, نہ گڑھے میں چھپ سکو, نہ ٹیلے پہ چڑھ سکو. قان صفصفا, ایک صاف سیدھا پدرا چٹیل میدان ہے, اوپر سورج کی دہکتی تپتی شوائیں اور آگ ہے, ایک میل کے فاصلے پر سورج آ چکا ہے, جو اس وقت 9,30,00,000 میل کے فاصلے پر ہے, اور اس کی گرمی کی وجہ سے اب نومبر میں بھی پنکھے چلائے جا رہے ہیں. یہ سورج ایک میل کے فاصلے پر ہے. اور فحشرناہم, اس نے ہمیں جمع کیا, فلم نغادر منہم احدا, ہم نے سے ایک بھی نہ بھاگ سکا, نہ چھپ سکا, نہ لڑ سکا, نہ کوئی اپنے آپ کو کسی کے پیچھے چھپا سکا, نہ دائیں ہو سکا, نہ بائیں ہو سکا. لا تخفى منکم خافیا, تم سب زندہ ہو کے سامنے, وجاء ربک والملک صفا صفا, تمہارا اللہ اپنی ساری قدرتوں کے ساتھ آ گیا. ازلفت الجنۃ للمتقین, جنت بھی آ گئی, غرزت الجحیم للغاوین, جہنم بھی آ گئی, مبع الموازین القسط لیوم القیامہ, قل ترازو بھی آ گیا, اور ام منکم الا واردہا, قل صراط بھی آ گیا. اور پھر اللہ تبارک و تعالی اپنے حساب و کتاب
کے ساتھ اعلان فرما رہا ہے، یا عبادی انی انصبت لکم منذ ان خلقتکم، میرے بندو میں تمہیں رائمنڈ میں پیدا کر کے دیکھتا ہی رہا کہ کیا کرتے ہو، کیا فینظر کیف تعملون، ہم دیکھتے رہے تم کیا کر رہے ہو، نہ ہم غافل نہ جاہل، نہ سویا نہ اونگا، نہ تھکا نہ گھبرایا، لا تحسبن اللہ غافلا، نہ وہ غافل، وما كان الله ليعجزه من شيء، نہ وہ عاجز، ما كان ربك نسيا، نہ وہ بھولنے والا، لا يضل ربي، نہ وہ بھٹکنے والا، ليس بظلام للعبيد، نہ وہ ظلم کرنے والا، وہ ساری کائنات کے انسانوں کو جنات کو سب کو زندہ کر کے جمع کر کے آج خود آ چکا ہے حساب کے لیے، فصل کے لیے. آج کا دن یوم التغابن ہے، آج کا دن یوم الطلاق ہے، آج کا دن یوم ہم بارزون ہے، آج کا دن یوم الویل ہے، آج کا دن یوم الخسران ہے، آج کا دن یوم الحاقہ ہے، آج کا دن یوم الغاشیہ ہے، آج کا دن یوم الفصل ہے، آج کا دن یوم القبا ہے، آج کا دن یوم الحسرہ ہے، آج کا دن یوم الفوزان ہے، آج کا دن یوم الخسران ہے، آج کا دن یوم الحساب ہے، آج کا دن یوم الحاقہ ہے، یہ آج کا دن یوم القارعہ ہے، یہ آج کا دن یوم الزلزال ہے، آج کا دن یوم لا ينفع مال ولا بنون ہے، آج کا دن یوم لا تملك نفس لنفس شيئا والامر يومئذ لله، آج کا دن یوم يفر المرء من اخيه وامه وابيه وصاحبته وبنيه، آج کا دن یوم يود المجرم يومئذ يود المجرم، آئے ہائے، آج کا دن مختلف انداز سے اللہ تعالیٰ کیسے خوفناک انداز میں پیش کرتا ہے، مختلف نام دے کر، عنوان دے کر، ڈرا کر، دھمکا کر، بہلا کر، رغبتیں دے کر، شوق دلا کر، ڈرا کر، خوف دلا کر. میرے بھائیو، بڑا ہی سویا ہوا ہے، بڑا ہی سویا ہوا ہے جس آنے والے دن سے نہ ڈرتا ہو، جس آنے والی موت سے پریشان نہ ہوتا ہو، جو قبر کے گڑھے کے لیے روشنیوں کا سامان نہ کرتا ہو، جو قبر کے اندھیروں کے لیے چراغ نہ جلاتا ہو، جو حشر کی سختیوں کے لیے کوئی چھت نہ تیار کرتا ہو، جو اس دن کی دھوپ کے لیے اور پیاس سے بچنے کے لیے کوئی پانی کی چھاگل مشکیاں ساتھ نہ لیتا ہو، جو اس دن کے لمبے سفروں کے لیے سواری کا سامان نہ کرتا ہو، جو اس دن کے ننگے پن کے لیے کپڑے جوتے کا سامان نہ کرتا ہو، بڑا ہی غافل ہے جو اس دن کی بھوک سے بچنے کے لیے روٹی کا سامان نہ کرتا ہو. ارے میرے بھائیو، چار دن کا سفر ہوتا ہے، سر شام تیاریاں ہوتی ہیں، پو پھٹنے سے پہلے لوگ اپنا سامان کستے ہیں، مسافر شب سے چلتے ہیں، جو جانا دور ہوتا ہے، یہاں تو سفر لمبا ہے. حضرت علی جیسا شاہ سوار کہہ رہے ہیں، آہ آہ من قلت الذات وبعد السفر وواشۃ الطریق، میرے مولا سفر لمبا ہے، توشا تھوڑا ہے، تنہا جانا ہے، سفر کی طوالت ہے، پتہ نہیں کب جا کے ختم ہوگا، زادرہ تھوڑا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا، ابا ذر جدد السفینۃ فإن البحر عمیق، ابو ذر کشتی مضبوط بنا، کشتی مضبوط بنا، دنیا کا سمندر بڑا خوفناک، بڑا خوفناک، بڑا جوشیلا، بڑا گہرا، بڑا ہی پرخطر، بڑا ہی پرپیچ، بڑے خوفناک بھنور. جدد السفینۃ فإن البحر عمیق، اپنی کشتی مضبوط لے کے دنیا کے سمندر میں آ. یہاں چھوٹی نیا پرخ جوڑ جاتے ہیں، چھوٹی ناؤ کے چلنے کا پتہ بھی نہیں چلتا، وہ چھوٹے سے بھنور میں گم ہو جاتی ہے. یہاں لوگ بڑے بڑے سفینے گم ہو گئے، کشتی مضبوط بنا، سمندر گہرا، واکثر من الذات فإن السفر طویل، زادرہ پاسا لے لے، سفر بڑا لمبا ہے، بڑا لمبا ہے، بڑا لمبا ہے. وخفف الحمل فإن العقبة قعود، دنیا کا وزن سر پہ تھوڑا رکھنا، چڑھائی بڑی خوفناک ہے، جن کے سر پہ وزن زیادہ ہوگا وہ چڑھائی چڑھ نہ سکیں گے، وہ لڑک کے نیچے چلے جائیں گے. وزن تھوڑا رکھنا، چڑھائی بڑی خوفناک ہے. واخلص العمل فإن الناقد بصير، اور اپنے عمل کو خالص رکھنا کہ پرکھنے والا وہ تیرے دل میں اتر کے دیکھ لیتا ہے کہ یہ بولنا کیوں بولا جا رہا، یہ سننا کیوں سنا جا رہا، یہ لکھنا پڑھنا، یہ علم، یہ تبلیغ، یہ روزہ، یہ حج، یہ زکات، یہ کس لیے ہے،
وہ اندر میں اتر کے دیکھ لیتا ہے. یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور, وہ اندر کے بھید دیکھے, اندر کی نیتیں دیکھے, بدنیتی دیکھے, اندر میں برے اٹھنے والے جذبے بھی دیکھے, اچھے جذبے بھی دیکھے. تو میرے بھائیوں, اس لمبے سفر کا اختتام ہو رہا ہے. سورج سر پہ, حشر کا میدان, سامنے جہنم, پار ہے جنت, آگے ہے ترازو, دائیں بائیں انسانیت, چاروں طرف فرشتوں کا پہرا, اوپر اللہ کا عرش عظیم اور خود رب العرش العظیم خود اپنی عظمتوں کے ساتھ, کبریائی جلال حیبت جبروت کے ساتھ. ما منکم من احد الا سیکلمہ ربہ لیس بینہ وبینہ ترجمان, اور ایک ایک آدمی مرد عورت کو فرشتے پکڑ کر اللہ کے سامنے لا رہے ہیں, اور میرا اللہ مجھ سے براہ راست سوال کرے گا. آج پنجابی بھول جائیں گے, پٹھان پشتو بھول جائیں گے, اور انگریز انگریزی بھول جائیں گے, فرینچ فرانسیسی بھولیں گے. آج سب کی زبان وہ ہوگی جو اللہ کی ہے. آج بولنے والا عربی میں سوال کر رہا ہے, جواب دینے والے عربی میں جواب دے رہے ہیں. اللہ ایک ایک کو فرشتے پکڑ کر سامنے کھڑے کر رہے ہیں, اور اللہ تعالیٰ ان سے پوچھ رہے ہیں, ارے ماذا قدمت, بول آج کیا لے کر آیا ہے, آج کیا لائے ہو. بھائیو, سفر سے پہلے ٹکٹ جیب میں رکھتے ہو, سفر سے پہلے اپنے سامان سیٹ کرتے ہو, سفر سے پہلے ٹکٹ ایک دفعہ دیکھتے ہو, دس دفعہ دیکھتے ہو, ابرت پلٹ پلٹ کر کے دیکھتے ہو, پاسپورٹ کا ویزا دیکھتے ہو, ویزا ٹھیک ہے, لگا ہوا ہے, کوئی خرابی تو نہیں ہے. ایک چھوٹے سے سفر کے لیے اتنی تیاریاں, کتنا لمبا سفر ہے اور کتنی لمبی تو چوڑی اس میں گھاٹیاں, پر خطر پر پیش اور کتنے لمبے چوڑے امتحان کے مرحلے. تو بھائی, کیسی غفلت کی زندگی ہے اور کیسا یہ جہالت کا زمانہ ہے کہ ایک چھوٹی سی تکلیف کے لیے اتنی علاج معالجے. آنے والا موت کا درد آ رہا ہے, قبر کا اندھیرا آ رہا ہے, حشر کی خوفناک گرمی آ رہی ہے, دھوپ آ رہی ہے. تو آج اللہ پوچھ رہا, بول میرے بندے, آج کیا ہے تیرے پاس. ارے ماذا قدمت یکلمہ لیس بینہ وبینہ ترجمان, آج میری ترجمانی کے لیے میرے ساتھ کوئی نہیں. آج وکیل خود اپنا کیس لڑ رہا ہے, جج خود اپنا کیس لڑ رہا ہے, اور وہ اللہ تعالیٰ سے کہتا ہے, یا رب جماعت ہو وہ سمرت ہو وہ ترقت ہو اکثر ماکان, میں جمع کر کے دنیا میں چھوڑ کے آ گیا, اجازت ہو تو لے آؤں. فرجینی آج کبھی کل لے, وہ تو رائمنڈ میں رہ گیا سارا, لے آؤں. ارے ماذا قدم تھا, یہاں کیا لائے ہو, یہاں آج کے دن کیا لائے ہو. فیضا عبد لم يقدم شيئا فيمضى به الى النار, اگر وہ کچھ نہیں لا سکا تو اسے اٹھا کے جہنم کا ایندھن بنا دیا جائے گا. ہاں, یہ اللہ کا قانون, دستور سچا اٹل, ناقابل تبدیل, لا تبدیل لکلمات اللہ, لا مبدل لکلماته, انه لقول فصل وما هو بالهزل کتاب احکمت آیاته, یہ مضبوط قانون ہے, ناقابل تبدیل ہے, نہیں بدل سکتا. جو اللہ کو راضی کر کے پہنچا ہوا ہے, اس کی اطاعت میں زندگی گزار کے پہنچا ہوا ہے, وہ کہے گا, یا اللہ میں یہ لایا. کہاں, ہاں تم نے ہمیں راضی کیا. یا ایتھا النفس المطمئنہ, اے نیک روح, آجا, ارجعی الی ربک, آجا اپنے رب کی رحمت میں, آجا اپنے رب کی رحمت کی تاغوش میں, آجا اپنے رب کی رحمت کی چادر میں, آجا راضیہ مرضیہ, میں تجھ سے راضی, تو مجھ سے راضی, فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی, آجا میرے بندوں میں, آجا میری جنت میں, آجا. آج جنت تمہارے لیے مزین, مزخرف, موافق, اور تمہارے لیے اس کے لیے الاحل مشمر للجنہ. اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا, کوئی ہے جنت کا چاہنے والا, فإن الجنة لا خطر لها, وہ بے خوف و خطر مقام ہے, وہی ورب الکعبۃ نور یتلألأ, وہ نور ہے چمکتا ہوا, وریحانۃ تهتز, وہ باغات ہیں جھومتے ہوئے, ٹہنیاں ہیں جھومتی ہوئی, پھلوں سے لدی ہوئی, ریحانۃ تهتز, وقصر مشید, محل ہیں بلند و بالا,
سونے چاندی زمرد یاقوت سے بنے ہوئے اللہ کے عرش کی چھت کے ساتھ مزین اور سونے چاندی سے مشک انبر زعفران سے مزین قصر مشید و نہر مطرد اور نہریں ہیں اچھلتی ہوئی مچلتی ہوئی اور وہ گنگناتی ہوئی نہریں ہیں من ماء غیر آسن پانی صاف ستھرا من لبن لم یتغیر طعمہ دودھ میٹھا مزیدار من عسل مصفا شہد بڑا صاف ستھرا من خمر لذت للشاربین شراب بڑی مزیدار جو پینے میں لذت کے ساتھ وہ ایک ایک گھونٹ اس کا لذت بخش ہو اور کسی کا نام معین کسی کا نام سلسبیل کسی کا نام رہے کسی کا نام کافور کسی کا نام زنجبیل اور سب سے اعلیٰ درجے کی شراب اس کا نام تسمیم ہے مزاجہ من تسمیم عین یشرب بہ المقربون اس کا ذائقہ نیچے والے جنتیوں کو تھوڑا تھوڑا ڈال کے دیا جائے گا اوپر والے جنت والوں کو وہ خالصتاً پلائی جائے گی تو وہ نہر مفترد ہے نہریں یہ تو چار بڑی نہریں ہیں ان فل جنت نہرن اسم ہو ریان ایک اور نہر ہے اس کا نام ریان ہے علیہ مدینۃ من مرجان اس پر ایک مرجان کا بڑا محل ہے شہر کی طرح لہو سبعون الف باب من ذہب وفضہ اس کے 70,000 سونے چاندی کے دروازے ہیں لحامل القرآن جو قرآن کے حافظ کو دیا جائے گا پھر ان فی الجنت نہرا اسمہ ہرول جنت میں ایک نہر ہے اس کا نام ہے ہرول اس کے دونوں کناروں پر جنت کی خوبصورت لڑکیاں کھڑی ہوئی ہیں جن کے کھلے ہوئے بال ہیں جو سر کی چوٹی سے چلتے ہیں اور پاؤں کی ایڑی تک بل کھاتے ہیں اور وہ چاروں دونوں کناروں پر کھڑے ہوئے جنت والوں کے لیے ہر وقت گیت گاتی رہتی ہیں ہر وقت ان کا کام ہے مدھم سروں میں گنگناتے رہنا اور جنت میں موسیقی کے سر ساز پھیلاتے رہنا پھر ان فی الجنت نہرا اسمہ البیدخ پھر جنت میں ایک اور نہر ہے اس کا نام ہے بیدخ یہ فقری ہے یہاں کیا بنتا ہے یہاں اللہ تعالیٰ حوروں کو بناتا ہے اس میں مشک عنبر زعفران کافور کی مامیزش ہے اور اس کے اوپر اللہ اپنے نور کی تجلی کو ڈالتا ہے ہر تجلی کے اندر سے ایک حور نکل کے باہر آ کے کھڑی ہوتی ہے فرشتے ان کو لباس پہناتے ہیں اور وہ 70 جوڑوں میں مزین ہو کر سر پہ تاج سجاتی ہیں تو آ کر فرشتے ان کے اوپر خیمے لگا دیتے ہیں ان کو خیموں کے اندر بٹھاتے ہیں پھر وہ خیموں کے اندر بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کے دربار میں عرض کرتی ہیں اور مل کر گاتی ہیں اینا خطابونا اینا رجالونا اینا من نحن له ہمارے خاوند کون ہیں کہاں ہیں ہم سے منگنی والا کرنے والا کوئی ہے ہمیں چاہنے والا کوئی ہے ہم سے شادی کرنے والا کوئی ہے وہ کہاں ہیں جو ہمارے لیے ہیں جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو جنت کی حوریں کہتی ہیں اللہ اس مبارک مہینے میں روزہ رکھنے والوں سے ہمارا نکاح فرما اور جنت کہتی ہے اللہ اس مبارک مہینے میں روزہ رکھنے والوں کو میرے لیے یا اللہ تو مقدر فرما تو جنت کو مزین کیا جاتا ہے رمضان میں پھر جنت دعا کرتی ہے یا اللہ روزے دار مجھے دے دے حوریں کہتی ہیں ہمارے ساتھ نکاح کر دے اور اللہ کے نبی نے فرمایا من کان نفسہ فی شہر رمضان جس نے رمضان کا روزہ رکھا کس طرح رکھا کہ سر سے لے کر پاؤں تک روزہ ہو روزہ صرف روٹی اور پانی چھوڑنے کا نام ہے کتب علیکم الصیام علیکم اعلیٰ کا لفظ بتاتا ہے کہ روزہ سارے وجود کے اوپر چھا جانے کا نام ہے صرف روٹی اور پانی چھوڑنے کا نام ہے علیکم کتب علیکم الصیام تمہارے اوپر روزے چھا گئے ہیں تمہارے اوپر روزوں کو ڈال دیا گیا ہے سر سے لے کر پاؤں تک روزے میں تم چھپ جاؤ دماغ بھی روزہ رکھے غلط سوچ نہ آئے آنکھیں روزہ رکھیں کسی غیر محرم پر شہوت کی نظر نہ پڑے کان روزہ رکھے گانا نہ سنے ناک روزہ رکھے غیر عورت کی خوشبو نہ سونگے اور زبان روزہ رکھے گالی نہ بکے جھوٹ نہ بولے غیبت نہ کرے چغلی نہ کرے لگائی بجائی نہ کرے ظلم و ستم کی بات نہ کرے منہ روزہ رکھے روٹی نہ کھائے پانی نہ پیئے اور حرام نہ کھائے جھوٹ کی روٹی رشوت کی روٹی اور لگائی اور کھوٹ کا مال اور خیانت کا مال بدیانتی کا مال دھوکہ دہی سے کمایا ہوا مال ہیرا پھیری سے کمایا ہوا مال اس سے وہ
اس یہ پیٹ میں نہ جائے، پھر سینے کا روز سینہ بھی روزہ رکھے، سینے میں کسی کے بارے میں کھوٹ نہ ہو، بغض نہ ہو، حسد نہ ہو، اور دل بھی روزہ رکھے کہ دل میں اللہ اس کے رسول کی محبت کے سوا کسی کی محبت نہ ہو، اللہ اس کے رسول کے تعلق کے سوا کسی کا تعلق نہ ہو، یہ دل کا بھی روزہ ہو، شہوت کا روزہ، زنا تو ہر حال میں حرام ہے، بیوی کا بھی روزہ رکھ، بیوی کے بھی قریب نہیں جا سکتا، ہاتھوں کا بھی روزہ ہو کہ نہ ظلم کرے، نہ غلط تولے، نہ غلط لکھے، نہ اس سے کوئی غلط کسی کو اشارہ کرے، نہ اس سے ذلیل کرے، پاؤں بھی روزہ رکھے کہ پاؤں تکبر سے نہ چلے، ایڑی مار کے نہ چلے، غلط محفل کو نہ چلے، غلط مجلس کو نہ چلے۔ جب ایسا کوئی شخص روزہ رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا نبی فرماتا ہے زوجہ اللہ کل لیلت مئت حورا، اللہ تعالیٰ ہر روزے کے بدلے میں جنت کی 100 حوروں سے اس کا نکاح کرتا ہے۔ وَبَنَا لَهُ قَصْرًا، اور اس کے لیے جنت میں ایک گھر بناتا ہے، لو ان الدنیا كلها وضعت فيه لكانت كمربة عنز من الدنيا، اگر ساری دنیا اس محل میں رکھی جائے تو جیسے ایک بکری پوری دنیا میں کھڑی ہوئی نظر آتی ہے، بکری 4 فٹ اور زمین 24,000 کلومیٹر، 4 فٹ کو 24,000 کلومیٹر سے جو نسبت ہے، اس ساری دنیا کو روزے دار کے محل میں وہ نسبت حاصل ہوگی، جیسے کونے میں جوتا پڑا ہوا، جیسے کونے میں وہ کوئی سلیپنگ بیگ پڑا ہوا، جیسے سلیپنگ بیگ زمین پہ رکھو، جیسے بکری کو زمین پہ رکھو، وہ کیسی نظر آئے گی؟ یہ ساری دنیا روزے دار کے محل میں ایسی نظر آئے گی کہ جس نے اس طرح روزہ گزارا، سر رات کو تراوی میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوا تو ہر سجدے پہ 1,500 نیکی لکھی جائے گی، ہر سجدے پہ 1,500 نیکی، تو 40 سجدے کیے، 60,000 روزانہ جیب میں ڈال کے جا رہا ہے، روزانہ 60,000 کی کمائی ہو رہی ہے، اور ہر سجدے پر جنت میں اللہ سرخ یاقوت کا ایک گھر بناتا ہے جس کے 60,000 سونے چاندی کے دروازے ہیں، اور ہر سجدے پہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک درخت لگاتا ہے جس کے نیچے 500 سال عربی گھوڑا دوڑ سکتا ہے۔ تو تراوی کا ایک سجدہ کتنی کمائی لے کر آیا؟ 1,500 نیکیاں، ایک سرخ یاقوت کا گھر، ایک ایسا جنت کا درخت خوبصورت جس کے نیچے 500 سال تک گھوڑا دوڑ سکتا ہے، یہ ہر تراوی کے سجدے پر اللہ کی طرف سے ہو رہا ہے، ہو رہا ہے۔ اگر یہ یقین مسلمان کے دل میں ہوتا تو پھر کوئی ایک مسلمان بھی تراوی چھوڑ کے بھاگ نہ جاتا، تراویوں سے غافل نہ ہوتے، تراویوں سے سو نہ جاتے، بلکہ ہر آدمی اپنی جان توڑ کے یہاں آتا۔ میں ایسی مذاقن کہا کرتا ہوں، یہاں اعلان کر، یہاں لکھوا دو کہا مسجد میں اعلان کہ فی تراوی کے سجدے پہ 150 روپیہ ملے گا، پھر دیکھو باہر کیسے لڑائی ہوتی، کیا کچھ چلیں گے، کہے گا میری اما نو بھی اندر واڑو، میرے پیو نو بھی اندر واڑو، نال میں بھی واڑو، ہے بس یہ ملنا کا 150 روپیہ، 150 روپیہ فی سجدہ، تراوی کے ہر سجدے پہ 150 روپیہ، وہ قصور اکاڑے تک سے خلقت یہاں آنا شروع ہو جائے گی۔ اور میرا رب کہہ رہا ہے 1,500 نیکی، 1,500 نیکی، ایک سرخ یاقوت کا گھر، ایک درخت اس کے نیچے 500 سال گھوڑا تو دوڑائے تو دوڑتا چلا جائے، ایک سجدے پر، ایک سجدے پر، ایک گھنٹے کی مشقت پر، 20 تراوی پر اتنا کچھ اللہ دے رہا ہو، اور پھر جا کے آدمی سو جائے اور نہ آئے، کتنی بڑی، کتنی بڑی، کتنی بڑی میرے بھائیو ہلاکتوں اور کتنے بڑے نقصانوں کا شکار ہو کے رمضان اس نے گزار دیا، کتنی بڑی ہلاکتوں کا وہ شکار ہوا جو ایسے حال میں بھی جو میٹھے چشمے پر کھڑا ہو کے پیاسا ہو، جو تازہ کھانے کے سامنے بیٹھ کے بھوکا ہو۔ میرے بھائیو، میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ کا احسان ہوا اس امت پر جس نے اس کے لیے اجر و ثواب کے در دہانے کھول دیے، اور اس کے لیے بخشش کے دہانے کھول دیے، اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اور امتوں سے بہت زیادہ آسانیاں کر کے چھوٹ دے کر اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے نظام چلایا، اور رمضان اور امتوں کو بھی ملا، ہمیں ان کو تراوی نہیں ملی، ہمیں تراوی ملی، اور ہر سجدے پر یہ انعام ملا، انہیں شب قدر نہیں ملی، ہمیں شب قدر ملی، ایک رات جاگو 1,000 مہینے سے بہتر، ایک رات جاگو 1,000 مہینے سے بہتر، 5 راتوں میں چھپا دیا تاکہ لوگ 5 راتیں عبادت کر سکیں، اور 5 راتوں میں چھپا دیا، اعلان نہیں کیا تاکہ اس دن عبادت نہ کرنے والے اللہ کے غضب کا شکار نہ ہو جائیں، اللہ بتا دیتا کہ یہ رات ہے، پھر اس رات لوگ گا بھی رہے ہوتے، ناچ بھی رہتے، تو بندر اور خنزیر بنا دیا جاتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ فضل فرمایا، چھپا دیا تاکہ عذاب نہ دے، چھپایا، اب کوئی ناقدری کرے تو پکڑ نہیں آئے گی تو پتا کوئی نہیں، دوسرا چھپایا کہ طلب کرنے والوں کی طلب بڑھ گئی، ایک کی بجائے 5 راتیں جا گئیں،
چار پانچ میں سے ایک تو یقینی ہوگی, پانچ میں سے ایک تو یقینی ہوگی. تو یہ اللہ تعالیٰ نے کامیابی کا جو دار و مدار ہے اپنی اطاعت پر رکھا, اپنے فرمان برداری پر رکھا. تو ثمرۃ النضیجہ, اور اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا جنت کیا ہے, وہ ثمرۃ النضیجہ, وہ پکا ہوا پھل ہے. زوجۃ حسناء جمیلہ, وہ حسین جمیل خوبصورت لڑکیاں ہیں. اور واقعۃ وحبرہ وخبرۃ ونعمہ فی محلۃ عالیۃ بہیہ, وہاں موسیقی ہے, وہاں جام ہے, ساغر ہے, مینا ہے, اور کھانے کی تشتریاں ہیں, اور پھلوں کے ٹریس سجے ہوئے ہیں, اور جام بھی بھرے ہوئے, اور سراہیاں بھی بھری ہوئی, اور پھل بھی جھکے ہوئے, نہریں بہتی ہوئی, غلام غلمان قطار اندر قطار کھڑے ہوئے. اللہ عرش کے در کھول کر اپنے بندوں کو سلام کرتا ہوا رہا ہے, سلام قولا من رب الرحیم, میرے بندو تمہارا رب تمہیں سلام پیش کرتا ہے. یہ دونوں جہان کی کامیابیوں کا, یہ کامیابیوں کا نقشہ, وہ ناکامیوں کا نقشہ ہے. اس کا دار و مدار اللہ کی طاعت پر ہے, اس کا دار و مدار اللہ کی نافرمانی پر ہے. یہ سبق لے کر 124,000 نبی آئے, اور سب سے آخر میں حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سارے انسانیت کے سردار, سارے امتوں کے, سارے پچھلی امتوں کے بھی نبی بن کر آئے, موجودہ امت کے بھی نبی بن کر آئے, اور فرشتوں کے اوپر آسمانوں کا کاب کی نبوت کے اعلان ہوئے, رحمت للعالمین بنائے گئے. عالمین آسمان کے اوپر بھی ہیں, آسمان کے نیچے بھی ہیں, تو آپ کی رحمت آسمان کے اوپر بھی ہے, آسمان کے نیچے بھی ہے. آپ نے جبریل سے پوچھا تجھے میری رحمت میں سے کیا حصہ ملا, تو جبریل بولے یا رسول اللہ مجھے اپنے بارے میں جہنم کا ڈر رہتا تھا, اللہ تعالیٰ نے آپ کی توفیل میری تعریف کی ہے آپ کی کتاب میں, اور اللہ تعالیٰ نے میرے بارے میں فرمایا ہے انہ لقول رسول کریم ذی قوۃ عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین. یہ جبریل کی اللہ نے تعریف کی ہے کہ یا رسول اللہ آپ کی تفیل, آپ کے رب نے آپ کی کتاب میں میرا اچھا ذکر کیا, تو مجھے یقین ہو گیا کہ اب اللہ مجھے جہنم میں نہیں ڈالے گا, مجھے آپ کی رحمت میں سے یہ حصہ ملا ہے. باب رحمت للعالمین بن کر آئے, اور سارے عالم کے نبی بن کر آئے, رسول بن کر آئے, ہادی بن کر آئے, راہبر بن کر آئے, سارے نبیوں کی صفات پیدا ہوتے ہی لے کر آئے, ماں نے گود میں لیا, اوپر سے چھت پھٹی, چھت سے پھٹتے ہی ایک بادل اندر آیا, اور اس نے حضور صلی اللہ تعالی وسلم کو اپنے اندر لپیٹ لیا, اور یوں لگا جیسے بچہ ماں کی گود سے غائب ہو گیا, اور حضرت آمنہ نے اپنے اس بادل کے دھوئے سے آواز سنی, صوفو بہی مشارق الارض و مغاربہا, اس بچے کو مشرق مغرب شمال جنوب کا چکر لگوا دو, لے عرفو بسمہی و نعتہی و صورتہی, تاکہ ساری دنیا کو پتا چلے یہ کون ہے, یہ کیا ہے, یہ کتنی عزت و شان والا ہے. وآتوہ خلق آدم, اسے آدم کے اخلاق دو, و معرفت شیف, اور شیف کی معرفت دو, و شجاعت نوح, اور نوح علیہ السلام کی شجاعت دو, و قلت ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام کی دوستی دو, اور استسلام اسماعیل, اسماعیل علیہ السلام کی قربانی دو, و فصاحت صالح, صالح علیہ السلام کی فصاحت دو, و حکمت لوط, لوط علیہ السلام کی حکمت دو, و رضا اسحاق, اسحاق علیہ السلام کی رضا دو, و بشرا یعقوب, یعقوب علیہ السلام کی بشارت دو, و جمال یوسف, یوسف علیہ السلام کا حسن و جمال دو, و شدت موسیٰ, موسیٰ علیہ السلام کی شدت دو, و جہاد یوشع, یوشع علیہ السلام کا جہاد دو, و حب دانیال, و دانیال علیہ السلام کی محبت دو, و وقار الیاس, اور الیاس علیہ السلام کا وقار دو, و لہن داود, داود علیہ السلام کی شیریں زبان دو, و قلب ایوب, ایوب علیہ السلام کا صادر دل دو, و طاعت یونس, یونس علیہ السلام کی طاعت دو, و عصمت یحییٰ, یحییٰ علیہ السلام کی پاک دامنی دو, و زہد عیسیٰ, عیسیٰ علیہ السلام کا زہد دو, و اغنسوہ فی اخلاق النبیین, اور اس بچے کو تمام نبیوں کے اخلاق سے مزین کر دیا جائے. پیدا ہوتے ہی 125,000 نبیوں کے اخلاق سے مزین ہو کر کوئی ہے نہیں قوم کو پہچان سکے یا وہاں تک دیکھ سکے, جس کی صفائی اللہ جس کا وکیل صفائی بنے گا وہ کتنی اونچی شان والا ہوگا. وکیل حکومت کا وکیل صفائی ہو تو مقدمے میں وزن پڑ جاتا ہے کہ حکومت کے آدمی کی صفائی پیش کرنے کے لیے اپنا وکیل بھیج رہی ہے, اپنا وکیل کر رہی ہے. یہ وہ ہستی ہے جس کا وکیل صفائی اللہ بن کے آ رہا ہے. والنجم, مجھے اور وکیل تو قسمیں نہیں کھاتے, میرا رب قسم کھا کے آ رہا ہے. والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا, مجھے قسم ہے روشن ستارے کی
جب وہ اپنے مدار پہ گھومتا ہے، یہ روشن ستارے کی قسم کھائی، اس بات قسم میں اور مضمون قسم میں یہ مناسبت ہے کہ ستارے کے گھومنے سے جیسے روشنیاں پھیلتی ہیں، میں تمہیں ایسا نبی دے رہا ہوں جس کے گھومنے سے سارا عالم روشن ہو جائے گا. والنجم اذا ہوا، اللہ کی ذرا صفائی سن، اللہ وکیل صفائی بن کے آ رہا ہے. کافروں نے اعتراض کیا ہے، یہ گمراہ ہے، یہ نبی کوئی نہیں، یہ شاعر ہے، یہ دیوانہ ہے، یہ بے عقل ہے، یہ کم عقل ہے، یہ ہے، یہ وہ ہے. ان سب الزامات کی صفائی اللہ کے نبی خود دیتے تو وہ اور بات تھی، اللہ خود دینے کے لیے آیا تو بڑی اعلیٰ بات ہو گئی. جیسے یوسف علیہ السلام پہ جب تہمت لگی، زلیخا نے تہمت لگائی، تو اس کی گواہی اللہ تعالیٰ نے ایک بچے سے دلوائی. فشہد شاہد من اہلہا ان کان قمیصہ قد من قبل فصدقت وہو من الکاذبین وان کان قمیصہ قد من دبر فکذبت وہو من الصادقین فلما رآ قمیصہ قد من دبر قال انہ من کیدکن ان کیدکن عظیم. اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام پر جب زلیخا نے تہمت لگائی تو اللہ نے ایک بچے سے گواہی دلوائی، لیکن جب اللہ کے محبوب کی محبوب بیوی حضرت اما عائشہ پر تہمت لگی تو اللہ اس کی صفائی دینے خود آیا کہ میں صفائی دیتا ہوں. ان الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم. یہ اللہ تعالیٰ نے پورے دو رکوع سنا دیے کہ ہاں ہاں ہم گواہی دیتے ہیں کہ ہمارے محبوب کی محبوب بیوی پاک ہے، اللہ خود گواہ بن کے آیا. تو یہاں بھی اللہ اپنے نبی کا وکیل صفائی خود بن کے آیا. مجھے قسم ہے ستارے کی جب وہ گھومتا ہے، ما بل صاحبکم وما غوا، نہ اس کی عقل میں کوئی فطور ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے کامل العقل ہونے کی گواہی دے رہا ہے. ما ينطق عن الهوى، اللہ تعالیٰ آپ کی زبان کے پاک ہونے کی گواہی دے رہا ہے. یہ خواہش کا بول بھی نہیں بولتا، ان کو یہ کیا بولتا ہے؟ ان هو الا وحی یوحى، یہ وہی بولتا ہے جو اس کا اللہ اس سے بلواتا ہے. اللہ تعالیٰ پھر علمہ شدید القوا ذو مرۃ فاستوى، اللہ تبارک و تعالیٰ جب بیچ میں جو اللہ نے واسطہ بنایا، دنیا دار الاسباب ہے، اللہ چاہتا تو براہ راست سب کچھ کرتا، لیکن اس نے دنیا کو اسباب کے ساتھ چلایا تو اپنے اور نبیوں کے درمیان جبریل کو واسطہ بنایا. تو یہ واسطہ کیسا ہے؟ کچا تو نہیں، کمزور تو نہیں، بدجانت تو نہیں، خائن تو نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے جس واسطے سے اپنے نبی پر اپنے علم کو اتارا، اللہ نے اس واسطے کی دی، اللہ تعالیٰ نے اس واسطے کی صفائی کو پیش کیا کہ یہ بڑا طاقتور فرشتہ، بڑے علم و فضل والا فرشتہ. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى، یہ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کے مقام کو بیان کر رہا ہے، اس کی بلندیاں اتنی ہیں اتنی ہیں اتنی ہیں کہ نہ تم تصور میں لا سکتے ہو نہ سوچ سکتے ہو. فاوحى الى عبده ما اوحى، یہ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کا علم بتا رہا ہے. فاوحى الى عبده ما اوحى، ما اوحى کا مطلب یہ ہے کہ ساری دنیا کے انسان جنات بنے انبیاء بھی مل کر سوچیں کہ ہمارے نبی کا علم کتنا ہے، تو تمہارے سارے انسان جنات فرشتے اور نبی مل کر جو سوچیں گے تمہارے محبوب کا علم اس سے بھی زیادہ ہے. ما اوہا، ما اوہا، سبحان ما اوہا، تب تم پاگلو دیوانوں تمہیں کیا خبر کہ ہم نے اپنے نبی کو کیا دیا ہے، تو تمہیں پتا ہی نہیں. لہذا کہا فاوحى الى عبده ما اوہا، ما اوہا، پھر ما کذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى. پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل کی گواہی دی کہ دل، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو علم اترتا ہے وہ دل پہ اترتا ہے، علم وہ ہے جو دل پر آئے، زبان پر جو آئے وہ علم نہیں، کانوں میں اترے وہ علم نہیں، دماغ کی نسوں میں جو پھنسا ہوا اٹکا ہوا ہو وہ علم نہیں. وہ فیضی کے پاس بھی تھا، ابو الفضل کے پاس بھی تھا، وہ شیطان کے پاس بھی ہے. سب سے زیادہ علم شیطان رکھتا ہے، امور آخرت آسمانوں پہ بیٹھ کر اس نے دیکھے ہیں. علم وہ ہے جو کانوں سے نکلتا ہوا دماغ کے تانے بانے سے وہ بارش کے قطروں کی طرح ٹپکتا ہوا اور اپنی راہیں بناتا ہوا وہ دل کے خانے میں جا کے فٹ ہو جائے،
وہاں جا کے راسخ ہو جائے وہ علم بنتا ہے. باقی سب ہماری طرح کے لفاظی ہے, ہمارے جیسے خطیب ہیں جن کو آپ لوگ عالم سمجھ بیٹھتے ہو. علم وہ ہے جو دل میں اتر جائے اور دل کی دنیا بدل جائے. علم وہ نہیں ہے جو زبان پہ جس کا کرشمے ظاہر ہو رہے ہوں. علم وہ نہیں ہے جو دماغ کے تانے بانے میں پھنسا ہوا ہو. علم وہ ہے جو دل پہ اترے. اگر دل گندہ ہے تو آنے والا علم بھی گندہ ہو جائے گا. جیسے پاک کپڑے کو گندی نالی میں ڈالو تو ناپاک ہو گیا, پاک برتن میں پیشاب ڈالو ناپاک ہو گیا, پاک برتن کو گندگی میں پھینکو ناپاک ہو گیا. تو آنے والا علم پاک, دل گندا ہو تو ناپاک ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے دل کی گواہی دی, ماں کے ربل فو آج میرے نبی جیسا تو کوئی کسی کا سچا دل ہے ہی کوئی نہیں. کائنات کا سب سے کھرا دل, سب سے سچا دل, سب سے روشن دل, سب سے اعلیٰ, سب سے اجمل, سب سے اکمل, سب سے انور, سب سے ابہا, سب سے احسن, سب سے اشرف, سب سے بلند و بالا جو دل ہے وہ میرے نبی کا ہے. جبھی تو میرا قرآن اس کے اندر آ گیا, جبھی تو میرا علم اس کے اندر آ گیا. اللہ تعالیٰ نے کلام نفس ہی اتارا اپنے نبی پر, لفظ نہیں اتارے, اپنا ذاتی کلام. اس بغیر شکل کے اللہ تعالیٰ کی کوئی تصویر نہیں بنائی جا سکتی. لیکن اللہ خود کہتا ہے بل یداہ مبسوطتان, تیرے اللہ کے ہاتھ کھلے ہوئے ہیں. فَإِنَّكَ بِآیُنِنَا فَاصْبِرْ فَإِنَّكَ بِآیُنِنَا, میرے نبی صبر کر, تو میری آنکھوں کے سامنے ہے, تو میری آنکھوں کے سامنے ہے, تو میری آنکھوں کے سامنے ہے. اور اللہ تعالیٰ کے نبی نے کہا بے وجہ کل کریم, یا اللہ تیرے روشن چہرے, تیرے پاک کرم والے چہرے کے تو فیل. تو اللہ کا چہرہ بھی ہے, اللہ کی آنکھ بھی ہے. بل یداہما مبسوطتان, آپ اللہ تعالیٰ فرما رہا, یہودیوں نے کہا ید اللہ مغلولہ, اللہ کا ہاتھ بندھا ہوا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا بل یداہما مبسوطتان, اللہ کے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے ہیں. پھر اللہ کے نبی نے فرمایا ان الساجد یسجد فی قدمی الرحمن, نماز پڑھنے والے کو مبارک ہو جب وہ سجدے میں سر رکھتا ہے تو تاہا مسجد کے قالین پہ نہیں, وہ اللہ کے قدموں پہ سر رکھتا ہے. سجدہ کرنے والا وہ مٹی میں سجدہ کرے, قالین پہ سجدہ کرے, روڑے پتھر پہ سجدہ کرے, سہارا کی ریت پہ سجدہ کرے, دیکھنے میں سجدہ چٹائی پر ہوا, قالین پر ہوا, روڑے پر ہوا, ریت پر ہوا, پتھر پر ہوا, پر آپ کے نبی نے آپ کو بشارت دی مبارک مبارک, ان الساجد یسجد فی قدمی الرحمن, سجدہ کرنے والا اللہ کے قدموں پہ سر رکھتا ہے. لیکن اس کے قدم کیسے ہیں ہمیں نہیں معلوم, اس کے ہاتھ کیسے ہیں ہمیں نہیں معلوم, اس کی آنکھیں کیسی ہیں ہمیں نہیں معلوم, اس کی کرسی کیسی ہے ہمیں نہیں معلوم. ہم ایمان لائے بغیر کسی تصور کے, بغیر کسی کیف کے, بغیر کسی اس کی کیفیت کے, بغیر شکل کو سوچے, بغیر تصور کو, کسی تصور میں اللہ کو لائے سمائے بغیر ایمان لائے, جیسے اس نے کہا وہ ویسے ہی ہے, جیسے اس نے کہا وہ ویسے ہی ہے. پس کیسا ہے اسے کوئی نہیں, تو دل میں تو آتا ہے سمجھ میں نہیں آتا, بس جان گیا میں تیری پہچان یہی ہے. تو اللہ تعالیٰ کا کلام ہے, اللہ کلام فرماتا ہے, اللہ بولتا ہے, کیسے ہمیں نہیں پتا, ہاں اللہ کے نبی کو پتا ہے کیونکہ اللہ اپنے نبی پر اپنا کلام براہ راست اتارتا تھا اور اللہ تعالیٰ کو دیکھا ہمارے نبی نے. یہ کوئی کمزور روایت نہیں ہے, صحیح روایت ہے, ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا میں نے اپنے رب کا دیدار کیا, ہاں رائے تو ربی, دیکھا وہ کیا آنکھ ہیں جو اللہ کو زندہ حالت میں دیکھ لے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ ارنی انظر الیک, یا اللہ تجھے دیکھنے کو جی چاہے. اللہ تعالیٰ نے کہا لن ترانی ہرگز نہیں. ہمارے نبی نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام سارے نبیوں میں واحد نبی ہیں جو لاڈلے تھے, لاڈلے یعنی وہ اللہ تعالیٰ سے ضد کر لیا کرتے تھے, اللہ کسی بات سے روک بھی دیتا تو کہتا نہیں کرنی ہی ہے. اللہ کہہ رہا ہے نہیں دیکھ سکتے کہ نہیں میں نے دیکھنا ہی ہے.
تو ایک دفعہ ہمارے نبی نے فرمایا بھائی یہ تو موسیٰ کا ہمت ہی جو کہہ گئے نہ کے باوجود بھی کہنے لگے کہ نہیں میں نے تو دیکھنا ہی ہے. ہماری تو ہمت نہ ہوتی کہ ہم کہتے نہیں میں نے دیکھنا ہی ہے. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ لاڈ دیا تھا, وہ اللہ سے ضدیں کر لیا کرتے تھے, کہنے لگے اللہ میں نے دیکھنا ہے بس مجھے دکھا مجھے دکھا. اچھا دیکھ تو سارا کچھ تو نہیں دکھایا, ایک تجلی زمین آسمان سے بچا کر ڈالی. کیونکہ اگر اللہ تعالیٰ اپنی تجلی کو براہ راست ڈال دے تو ساتوں زمین آسمان جل کے راکھ ہو جائیں. تو اللہ تعالیٰ نے کائنات کو بچاتے ہوئے اپنی تجلی کا ایک ادنا سا ایک ادنا سی جھلک دکھائی. اللہ کی کوئی چیز ادنا نہیں ہے آپس کے لحاظ سے. ایک جھلک دکھائی موسیٰ علیہ السلام پر نہیں, پہاڑ پہاڑ سے روشنی لوٹی ادھر تو 40 دن موسیٰ علیہ السلام کے ہوش پڑ رہے, ہوش نہیں آیا. ہائے ہائے یہاں تو پردے اٹھ گئے پردے اٹھ گئے. پہچانا قاب قوسین, پتا قاب قوسین کہتے کسے؟ یہ ہے یہ کمان, یہ کمان ہے عرب یہ کمان ہوتی تھی تو اس کے وہ ایک تار ہوتا تھا یہاں جس پر رکھ کر وہ تیر چلاتے تھے. یہ سمجھو اب یہ کمان کی لکڑی ہے اور یہ کمان کا ایک سرا ہے دوسرا کمان کا یہ سرا ہے. دیکھ رہے ہو؟ ارے بولو. اس حصے کو عربی زبان میں کہتے ہیں قاب, یہ قاب ہے یہ, اس کو کہتے ہیں قاب, اس کو بھی کہتے ہیں قاب. تو یہ جو قاب کا سرا ہوتا ہے اس کے ساتھ تار ہوتا ہے, یہ تار جس پر تیر چلاتے ہیں. جب عرب آپس میں لڑ کے صلح کرتے تھے تو اپنا کمان ایک عرب سردار یوں لاتا تھا, دوسرا سردار اپنی کمان کو یوں لاتا تھا اور دونوں سروں کو یوں آپس میں ملا دیا جاتا تھا. یہ صلح کی نشانی ہوتی تھی کہ آپس میں مل گئے صلح ہو گئی. تو پھر جب کسی سے تعلق محبت قرب بڑھ جاتا تھا تو وہاں یہ مثال پیش کی جاتی تھی. جیسے ہمارے ہاں ہیں بھائی وہ تو ایک جان دو قالب ہیں, ہے نا, وہ تو یک جان ہیں, وہ تو یک جان ہیں, تو ایک جان دو قالب ہیں, تو من شدم من تو شدی, من تن شدم تو جان شدی, تاکس نہ گوید باد ازی, من دی گرم تو دی گری. یہ سارا کچھ ہمارا محاورہ ہے, اردو کا بھی بتایا فارسی کا بھی دبایا. عربی زبان کا محاورہ ہے قاب قوسین, قاب قوسین, ایک کمان یہ ایک یہ, دونوں کے سرے آپس میں مل گئے, یہ مل گئے. تو اللہ تعالیٰ نے جو تو ہے نا سورہ نجم, اس میں تو یہ قول جبریل کے بارے میں, ایک اللہ تعالیٰ کے بارے میں, لیکن بخاری شریف کی روایت میں جو قاب قوسین وہ تو خود اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ میں اللہ کے ایسے قریب ہوا جیسے قاب قوسین ہوتے ہیں. وہ بخاری کی روایت ہے. قاب قوسین یہ ہو گیا, اتنا اتصال اتنا اتصال. پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے او ادنا, نہیں اس سے بھی زیادہ قریب ہوا تو وہ قرب کون اب بتا سکتا ہے. لہذا ہم اس پر ایمان لائے بغیر کسی شکل تصور کو سوچے ہوئے, جیسے ہم اللہ کے ہاتھوں پر ایمان لائے, اس کے پاؤں پر ایمان لائے, اس کی آنکھوں چہرے پر ایمان لائے, لیکن کوئی تصور بنائے بغیر. یہ جو عرش کے اوپر اللہ کے نبی کی پرواز ہوئی اس کو اللہ کے نبی نے ہمیں نہیں بتایا, بس اتنا کہہ دیا رائے تو ربی بس ایک روایت میں ترائی تو نور میں نے نور دیکھا, دوسری روایت میں سریا ترائی تو ربی میں نے اپنے رب کو دیکھا. کیا دیکھا, کیسے دیکھا, کیا ہوا, کیسے ہوا, اس کے بارے میں اللہ کے نبی نے بھی پردہ ڈالا. ہم بھی ایمان لائے, ہم کسی بھی کیفیت میں اس کو نہیں سمجھ سکتے. بغیر کسی کیفیت کو ذہن میں لائے ہوئے ہم اس پر ایمان لائے. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں اپنے نبی کی بلندیوں کو بتایا, مقام کو بتایا, اور وہ دل جس دل پر اللہ تعالیٰ نے علم کو اتارا تھا اس دل کی صفائی کو پیش کیا کہ وہ دل ایسا پاک دل تھا کہ میرا کلام اس پہ اتر گیا. وہ کلام جو اللہ کی ذات سے نکلا ہے جس کی کیفیت کوئی نہیں بتائی جا سکتی. پھر آپ اس کو الفاظ میں بولتے تھے, کلام اترتا تھا سیدھا. اچھا ایک حدیث میں آتا ہے اگر اللہ اپنے اس کلام کو اسی طرح لوح محفوظ سے اتار دیتا جیسے حضور کے سینے پر اتارا تھا, اگر ایسے لوح محفوظ پر اتارتا, لوح محفوظ کی لمبائی چوڑائی زمین آسمان سے زیادہ ہے, زمین آسمان سے لوح محفوظ کی لمبائی چوڑائی زیادہ ہے, اگر اللہ قرآن کو لوح محفوظ پر اتارتا اپنے کلام کی شکل میں تو لوح محفوظ کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے.
تو میرے آپ کے نبی کا دل کیسا دل ہے کہ سارا ہی اللہ کا کلام اترا ہضم ہو گیا. ہاں اتنا ضرور ہوتا تھا کہ آپ پہ رشی تاری ہو جاتی, آنکھیں اوپر چڑھ جاتی اور ماتھے پہ پسینہ سخت سردی میں آ جاتا, چہرے کا رنگ بدل جاتا تھا, اتنا وحی کا بوجھ پڑتا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دل کی گواہی دی, مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَآ أَفَتُمَارُونَهُ عَلَى مَا يَرَى. تو میرے بھائیو اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ساری دنیا کے انسان بحر بر سب کا نبی بنا کر بھیجا اور دنیا اور آخرت کی کامیابیوں کا راستہ کامل مکمل اکمل کر کے دے دیا کہ جاؤ اپنی امت کو دے کر آؤ, اور امت کے ذریعے سارے عالم تک پہنچانا ہمارے ذمے ہوا کہ ہمارے نبی آخری ہیں تو آپ کا پیغام دنیا میں پھیلانا پہنچانا ہمارے ذمے, لوگوں کو بتانا کہ دنیا اور آخرت کی کامیابی اللہ کے حکم میں اور نبی کے طریقے میں ہے, اس کو سیکھو سیکھو سیکھو, اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری دنیا بنائے گا تمہاری آخرت بنائے گا. یہ پیغام حق لے کر جان اللہ نے ہمارے ذمے کیا, اس ذمہ داری کی وجہ سے اللہ نے ہمارے کاموں کے اجر بڑھا دیے, ہمارے ہر ہر عمل کا اجر بڑھا, عمل 700 گنا ہوتا چلا گیا, عمل کروڑوں گنا ہوتا چلا گیا, کام دیکھو مشقت گھٹا دی اجر بڑھا دیا. یہ جو بڑے افسر ہوتے ہیں یہ ایئر کنڈیشن کمرے میں بیٹھ کے کام کر رہے ہیں, تنخواہ 1,00,000 روپیہ, 50,000 روپیہ, 2,00,000 روپیہ, پتھر توڑ رہا ہے باہر گرمی میں لک بچھا رہا ہے مزدور, وہ شام کو 100 روپیہ لے کے جاتا ہے, اور ایک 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 بڑا افسر, ایک بڑا قانون دان, ایک بڑا انجینئر, ایک بڑا سائنسدان, وہ صبح سے شام اپنے ٹھنڈے آفس میں بیٹھ کر شام کو 1,00,000 روپیہ لے کے جاتا ہے. اس کی ذمہ داری بڑی ہے, اس کی ذمہ داری چھوٹی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس امت پر بوجھ ڈالا پوری دنیا میں اللہ کے پیغام کو سنانے کا پہنچانے کا, تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اس ذمہ داری کی وجہ سے ان کے کاموں کا اجر بڑھا دیا, کام آسان کر دیا, اجر زیادہ کر دیا. روزے نے صرف روزے کو ہی لے لو, پہلی امتوں کا روزہ 24 گھنٹے کا, افطاری سے افطاری, رات کو بیوی کے پاس بھی نہیں جا سکتے, 24 گھنٹے کا روزہ آ چکا ہے, اور بھول کے بھی کھا لو تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے, وہ بھول کے بھی کھاتے تھے تو ان کا روزہ ٹوٹ جاتا تھا, آپ بھول کے سارا ہی پورا ہی ڈونگا صاف کر جاؤ تو بھی روزہ نہیں ٹوٹا. کیسا اللہ نے کرم کیا. میں نے ایک دفعہ روزہ رکھا ہوں اور کنو کھا رہا, یاد ہی کوئی نہیں, دروازے پہ دستک, کوئی باہر نکلا تو وہ ایک جو پھانک تھی میرے منہ میں ہی تھی, میں باہر نکلا تو آدمی کہنے لگا مولوی صاحب کوئی بھول کے روزے میں کھا لے تو کیا ہوتا. میں کہا 1300 روپیہ, وہ تو تھوڑی دیر بعد ہی دستے آ, پہلے دن دستے آ, پھر وہ مجھے باہر پھینکنی پڑی جو اندر تھی. اس لیے حدیث میں آتا ہے اگر کسی روزے دار کو دیکھو وہ کھا رہا ہے اسے مت بتاؤ کہ تیرا روزہ ہے, تو اسے اللہ کھلا رہا ہے, جب وہ کھا لے پھر اسے کو یار تیرا تو روزہ تھا. کتنی چھوٹ اللہ نے دی, کتنی چھوٹ اللہ. کوئی پانی پی رہا ہو روزے کی حالت میں, بھول کر مت بتاؤ کہ تیرا روزہ, پی لو, جب پی لے پھر اسے کہو یار تیرا روزہ تھا. اچھا اچھا ٹھیک ہے, کتنا اللہ نے کرم کیا, تو بیکار ماری جانا کھا کھا کے روزہ نہیں ٹوٹا, ساری سیون اب گٹا گٹ روزہ نہیں ٹوٹا, دودھ سوڈے کا پورا جگ لے گیا روزہ نہیں ٹوٹا. کتنا اللہ نے کرم کیا, بھول کے جتنا مرضی کھا لو روزہ نہیں ٹوٹتا. پھر مجھے وہ پھاڑی باہر پھینکنی پڑی, اس بیچارے کو کیا پتا تھا کہ میرا نفلی روزہ تھا کہ میرا روزہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر کتنا احسان کیا کہ ہمارے روزے کا بھول کے کھانا ہی معاف کر دیا, وہ روزے میں بات بھی کرتے تو روزہ ٹوٹ جائے. انی نذرت للرحمن صوما فلن اکلم الیوم انسیا, میرا روزہ ہے میں آج کسی سے بات نہیں کر سکتی. مریم کا قصہ, وہ تو لہذا وہ سچ بھی بولتے تھے تو ان کا روزہ ٹوٹ جاتا تھا, یہ جھوٹ بھی بولیں تو ہمارا روزہ نہیں ٹوٹتا, خراب ہو جاتا ہے, ٹوٹتا کوئی نہیں, خراب ہوتا ہے ٹوٹتا کوئی نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کتنی ہمارے لیے آسانیاں فرما دی, اجر بڑھا دیا نا اجر. ان کے سارے گناہ معاف کرنے کا وعدہ نہیں ہے, ہمارے لیے سارے گناہ معاف کرنے کا وعدہ کر دیا گیا, رات کی تراویح اور دن کے روزے کے بدلے کا سارے گناہ معاف کر دیے گئے اور وہ بالکل پاک ہو گئے, اور شب قدر ہمیں دی گئی پہلی امتوں کو نہیں دی گئی. پھر ہمیں اللہ تعالیٰ نے عید کی رات لیلۃ الجائزہ کر کے دی گئی کہ ہر روز 10,00,000 آدمی جہنم سے اللہ تعالیٰ نکال رہا ہے,
اور آخری رات روزانہ جتنے نکالے تھے ان کا مجموعہ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم سے نکالتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو یہ عزت بخشی ہے اس مبارک محنت کی وجہ سے کہ ان کا چونکہ ساری دنیا کے انسانوں تک پیغام حق کا پہنچانا ان کے ذمے لگا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے کام کا اجر اوروں سے کئی گنا کر کے زیادہ کر دیا. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان کے فرشتوں سے کہہ دیا کہ اپنی دعائیں چھوڑ دو اور روزے داروں کی دعا پہ آمین کہنا شروع کر دو. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے شہری کھانا تو ہماری ضرورت ہے نا, لیکن اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا شہری کھانے والوں پر میری طرف سے رحمت اتارو, تو شہری کھانے والوں پر اللہ تعالیٰ کی رحمت اتر رہی ہے, اللہ کی برکتیں اتر رہی ہیں. اس لیے آپ نے کہا شہری کا کھانا مت چھوڑو, چاہے ایک کھجور کا ٹکڑا کیوں نہ ہو, کہ شہری کھانے والوں پر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کو اتارتا ہے, اپنی برکتوں کو اتارتا ہے. تو اللہ جل جلالہ نے اس امت کو یہ اعزاز بخشا کہ ان کے سارے عالم کے انسانوں تک یہ بات بتانا کہ لوگوں کامیابی اللہ اس کے رسول کے طریقوں میں ہے, آ جاؤ توبہ کر لو مان لو اس ترتیب زندگی پر آؤ جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے پسند کی ہے. یہ آواز یہ صدا لگانا کیونکہ اللہ نے ہمارے ذمہ کیا ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو یہ بلندیاں بخش جو پہلے نبیوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی مددیں آئیں, اور جیسے اللہ تعالیٰ نے پہلے نبیوں کے ہاتھوں پر معجزات ظاہر کروائے وہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کے عام لوگ اس امت کے صحابہ بھی نہیں, نبی تو آپ کی تو بات ہی الگ ہے, آپ کے آج تک اللہ تعالیٰ نے اس امت کے ساتھ اپنی کرامات کو باقی رکھا. جو کام پہلے نبیوں کے لیے ہوئے اس امت کے لوگوں کے لیے ہوئے. صحابی وہ شخص ہیں, صحابی ساری دنیا کے ابدال اکٹھے ہو جائیں, ساری دنیا کے شہداء غازی عالم فاضل صوفیاء اولیاء کرام اکٹھے ہو جائیں تو ایک صحابی کے جسم پر لگی ہوئی میل کے برابر بھی نہیں ہو سکتا. صحابی وہ ہستی ہے. ابو مسلم خولانی صحابی نہیں ہیں, تابعی ہیں. ان کو اسود عمسی نے آگ میں ڈالا, یمن میں نبوت کا جھوٹا دعوے دار. تو اس کو ان کو بلایا کہ تم مانتے ہو میں اللہ کا رسول ہوں؟ کہ نہیں. آگ جلاؤ. جلائی گئی, اٹھا کے ڈال دیا. آگ کولی اور سور اندر نظر نہیں آیا کیا ہو رہا ہے. جب آگ کے شعلے مدھم ہوئے تو کیا دیکھا, ابو مسلم خولانی نماز کی نیت باندھ کے کھڑے نماز پڑھ رہے, جلتی ہوئی آگ پر نماز پڑھ. سنت ابراہیم زندہ ہوئی. یہ حضرت ابو بکر کے زمانے میں مدینے پہنچے تو نماز پڑھ رہے تھے مسجد نبوی میں, ستون کے پیچھے حضرت عمر آئے, کہنے کہ کہاں سے ہو؟ کہا جی میں یمن کا ہوں. بھائی یمن میں ایک آدمی کو آگ میں ڈالا گیا تھا, اسے آگ نے نہیں جلایا تھا, اسے جانتے ہو؟ میں ہوتا یا آپ ہوتے تو کیا بندہ جی؟ میں ہی ہوں, میں ہی ہوں. یہ عاجز, یہ جو کہتے ہیں یہ عاجز, یہ بڑے متکبر ہوتے ہیں, یہ صرف اوروں سے کہلوانا چاہتے ہیں نہیں آپ تو بڑے اچھے ہیں. اگر اس کو واقعی آپ تو عاجز سے بھی کم کر رہے ہیں, پھر دیکھنا اس کا کیسے رنگ بدل. بھائی میں تو تو آ گیا تو میں نے واقعی سمجھ لیا. وہ کہتا جی میں ہوں. کہنے لگے جی ہاں جی ہاں جانتا ہوں, اس کا نام عبداللہ ہے. ان کا نام عبداللہ ہے, یہ مشہور تھے ابو مسلم کے نام سے. جی میں جانتا ہوں ان کا نام عبداللہ ہے. اور یہ اگر چپ ہو گئے, حضرت عمر کو اللہ نے فراست دی تھی تو اسے دیکھنے لگے, تو ان کو اندازہ ہو گیا جیسے اپنے آپ کو چھپا رہے ہیں کہ نشست قبل اللہ, تجھے اللہ کی قسم دے تو سچ سچ بتانا تم تو نہیں ہو وہ. ان کا اللہ منعم بیچ میں اللہ کا نام لے کر, ہاں جی سب اللہ ہی کی طفیل ہے, میں کیا ہوں, برحال وہ میں ہی ہوں. تو ان کا ہاتھ پکڑا, ابوبکر کے پاس لائے. ابوبکر یہ ہے وہ شخص جس پر اللہ نے سنت ابراہیم کو زندہ کر کے دکھا دیا. اللہ کا شکر ہے جس نے سمت میں ایسے لوگ پیدا کیے کہ جن پر اللہ نے نبیوں, یہی ابو مسلم خولانی ہے. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے لیے سمندر کو پھاڑا, یہ 3000 کے لشکر کے ساتھ ایک پہاڑی دریا کے کنارے کھڑے ہوئے ہیں اور پانی طوفانی ہے, گزرنے کی شکل کوئی نہیں. تو انہوں نے دو نفل پڑے, پھر اللہ کے دربار میں ہاتھ اٹھا کر دعا کی, میرے مالک تیرے غلام تیرے نبی کے غلام, اور تیرا ہی کام کوئی تجارتوں سے نہیں آئے, تو نے موسیٰ کی قوم کو پار لگایا, ہمیں بھی پار لگا دے. یہ کہا, دعا مانگی. پھر کہنے کہ ہاں بھائی میں اندر جا رہا ہوں,
میرے پیچھے آ جاؤ, اگر کوئی نقصان ہو میں ضامن ہوں, آ جاؤ کوئی نقصان ہو میں ضامن ہوں. گھوڑے کو ڈالا, اللہ تعالیٰ نے پانی کو ایسے مسخر کر دیا کہ پانی خود بخود راستہ دیتا چلا گیا اور گھوڑے آرام سے وہ طوفانی دریا پار کر گئے. ایک آدمی نے اپنا پیالہ پھینک دیا خود ہی, جب باہر نکلے کہنے کہ ہاں بھائی کسی کو کوئی نقصان ہوا ہے؟ انہوں نے کہا جی میرا پیالہ بہ گیا. طوفانی پانی میں پیالہ کہیں رکے گا؟ پتھر نہیں رکتا. آؤ میرے ساتھ. واپس لائے, جہاں سے گھوڑوں نے دریا پار کیا تھا پیالہ وہاں پڑا ہوا تھا. کہ یہ کہا جی کا اٹھا لے, یہ اللہ کہیں پھر یہ تابعی, اس سے اور نیچے آ جاؤ تب تابعی. مالک بن دینار, شروع زندگی بھی کوئی اچھی نہیں, شروع میں شراب پینے والے فوجی آدمی, شراب پینے والے, شراب پیتے پیتے توبہ کی اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی طرف زندگی کا رخ مڑا. پھر اللہ تعالیٰ نے کیسے بنایا, کیا بنایا, کشتی میں سفر کر رہے تھے, ایک جوہری کا لال گم ہو گیا. اس نے شور مچایا, ہائے ہائے میں لٹ گیا, میں لٹ گیا, میرا سب سوچ گیا, میری زندگی بھر کی کمائی گئی. یہ سب سے خستہ حال بیٹھے ہوئے تھے, باقی سارے خوش پوشاک. وہ کہنے کا مجھے تو یہ چور نظر آتا ہے میرا. تو اس میں ایک اور شخص بیٹھے تھے, وہ کہنے کہ تم ٹھہرو, مجھے اس سے پوچھنے دو, جو آپ کہہ رہے ہیں مجھے نظر نہیں آتا کہ یہ نوجوان ایسا ہے. ان کے پاس آئے, کہنے کہ بیٹا یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ تم نے اس کا لال چرایا ہے. تو یہ نہیں کہا کہ نہیں میں نے نہیں چرایا, یا مجھ سے قسم لے لو, تلاشی لے لو. کچھ بھی نہیں کہا, صرف ایسے آسمان کو دیکھا. ہائے ہائے, کبھی ہم بھی تم نے بھی چاہا تھی, کبھی ہم بھی تم نے بھی راہ تھی, کبھی ہم بھی تم بھی تھے آشنا, تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو. کبھی اللہ سے بڑی یاریاں تھیں, دل ہی ویران کر دیا. کچھ بھی نہیں کہا, ایک نظر یوں دیکھا. ابھی ان کی نظر واپس نہیں آئی کہ کشتی کو چاروں طرف سے مچھلیوں نے گھیرے میں لے لیا اور ہر کشتی کے منہ میں ایک لال تھا. میں نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اور اس کے منہ سے نکالا, کہنے کہ یہ جس صاحب کو گم ہوا اس کو دے دیں, میں چور نہیں ہوں. یہ کہا, کشتی سے اترے اور پانی پر چلتے ہوئے پار چلے. جو اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو شان دی تھی, اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ اللہ نے مردے زندہ کیے, پر وہ زندہ ہوتے تھے مر جاتے تھے, باقی نہیں رہتے تھے. زندہ کیا مر گیا, پرندہ بنایا مٹی کا, پھونک ڈالی وہ اڑا اور دور جا کے گر کے ختم ہو گیا, پھر مٹی ہو جاتا وقتی طور پر. نواتا بن یزید نقی رحمت اللہ علیہ, یہ یمن کے ہیں, حضرت عمر کا زمانہ ہے اور یہ نکلے ہیں جہاد کے لیے, ان کا گدا راستے میں مر گیا. تو یہ اترے, دو نفل پڑھے, اے میرے مالک تو ہر چیز سے بے نیاز ہے اور میں قدم قدم پر ضرورت مند ہوں, میرا لمبا سفر ہے, میں یہ سامان اٹھا کے نہیں چل سکتا, میرے گدھے کو زندہ کر دے. یہ کہے گا, چابک اٹھایا اور اس کی کمر پر زور سے مارتا, قم باذن اللہ, اٹھ جا اللہ کی اجازت کے ساتھ. گدا کان ہلاتا ہوا اچھل کے کھڑا ہو, اور نباتہ بن یزید پہلے فوت ہوئے, گدا بعد میں مرا. امام شعبی ایک بڑے محدث گزرے شعبی, وہ کہتے ہیں میں نے اس گدھے کو کوفے کی منڈی میں فروخت ہوتے دیکھا. اللہ تعالیٰ نے جو نبیوں کے ساتھ معجزات ظاہر فرمائے, اس امت کے ہاتھوں اللہ تعالیٰ نے, محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کے ہاتھوں اللہ تعالیٰ نے وہ معجزات ظاہر فرمائے کہ کام نبیوں والا یہ امت لے کر آئی تھی. اللہ کے پیغام کو لے کر دنیا میں پھر جانا, اللہ کے دین کی صدا لگانا, آواز لگانا. اس لیے اللہ نے اس امت کو وہ کچھ دیا جو کسی کو بھی نہیں دیا, وہ ملا جو کسی کو نہیں ملا. ہواؤں نے پیغام پہنچائے ہزاروں میل دور. حضرت عمر کا واقعہ تو مشہور ہے نا, یا تار یا تو الجبل الجبل. ایک اور واقعہ سنا دو, ابو قرصافہ, ان کا نام ہے عرباز بن ساریہ, ان کی کنیت ہے ابو قرصافہ. یہ افقلان میں رہتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد. افقلان کا شہر کبھی فلسطین میں تھا, اسے صلاح الدین ایوبی نے بالکل مٹا کے برابر کر دیا تھا. ابن حجر افقلانی اسی شہر کے ہیں, بڑے مشہور آدمی.
ان کے بیٹے روم کی قید میں آ گئے. جب نماز کا وقت ہوتا وہ شہر کی دیوار پر کھڑے ہو کر اور یوں روم کی طرف منہ کر کے کہتے بیٹا آپ فجر کی نماز کا وقت داخل ہو گیا ہے نماز پڑھ لو. تو ان کا بیٹا قید میں اپنے باپ کی آواز سنتا تھا. جب زہر کا وقت ہوتا وہ کہتے بیٹا زہر کا وقت ہو گیا ہے نماز پڑھ لو, تو اللہ تعالیٰ ان کی آواز کو قید خانے میں پہنچاتا تھا. تو اللہ نے اس امت کو بڑی عزتوں سے نوازا, ہم نے خود ہی اللہ سے تعلق توڑ کر اپنے آپ کو ہلاک و برباد کیا. تو میرے بھائیو جو رمضان کا مبارک مہینہ ہے, آخری عشرہ چل رہا ہے, میں نیت کرو ساری دنیا میں اللہ کا پیغام پہنچانے کی سنانے کی. اللہ تعالیٰ نے اس امت پر جو فضل و احسان کیا صرف اس مبارک کام کی وجہ سے کیا ہے کہ یہ دنیا کے انسانوں کو اللہ کا پیغام سنانے کے لیے بے قرار ہو کر پھرتے ہیں, در بدر کی ٹھوکریں کھاتے ہیں. تو یہ رمضان کا آخری عشرہ ہے جس میں شب قدر بھی چل رہی ہے, اس لیے توبہ بھی کرو. کیونکہ چار آدمی ایسے ہیں جن کی اللہ تعالیٰ رمضان میں بھی بخشش نہیں کرتا. اللہ کرے اس مجمع میں کوئی بھی نہ ہو, کوئی ہو تو وہ بھی توبہ کر لے. ایک شراب کا پینے والا وہ رمضان میں بھی نہیں بخشا جاتا, اس کی بخشش معلق رہتی. ہاں یہ توبہ کر لے گا ہم معاف کر دیں گے. شراب پینے والے کا کوئی کوئی ہے, یہ جو میں دوسری بات بتا رہا ہوں یہ سو میں سو کے سو ہیں, یہ سو میں سو کے سو ہیں. وہ ماں باپ کا نافرمان, ماں باپ کی نافرمانی کرنے والا, اس کی نہ شب قدر میں بخشش ہے, نہ آخری عشر میں بخشش ہے, نہ عید کی رات میں بخشش ہے, نہ عید کی نماز میں بخشش ہے. جو ماں کو رلاتا ہو باپ کو ذلیل کرتا ہو اس کو رمضان کی رحمت بھی نہیں مل سکتی, اور رمضان کی میرے بھائیوں بخشش میں سے بھی اس کا حصہ نہیں مل سکتا. جس نے اپنے ماں باپ کو ذلیل کیا اسے اللہ دنیا اور آخرت میں ذلیل کر دیتا ہے. یہ جرم اور یہ مصیبت, یہ وبال ایسا ہے جو بالکل عام ہو چکا ہے, اور یہ ایسا عذاب ہے کہ جو قیامت کو قریب لے کر آ جائے گا. اللہ تعالیٰ کے نبی نے سے جبریل نے پوچھا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی, تو آپ نے فرمایا اللہ کو پتہ کب آئے گی. کہا یا رسول اللہ کوئی نشانی بتائیں, تو آپ نے فرمایا جب تم دیکھو کہ لوگ اپنی ماؤں سے نوکروں جیسا سلوک کرتے ہیں تو سمجھنا پھر قیامت آ رہی ہے. جب تم دیکھو رائمنڈ منڈی کے نوجوان اپنی ماؤں کو ذلیل کرتے ہیں, باپ کو دھکے دیتے ہیں, تو پھر تم سمجھنا کہ اب قیامت آ رہی ہے. باپ سے کہتے ہیں تو میرے واسطے آج تک کیتا کی ہے, یہ بیٹا باپ, میں نے کئی دفعہ سنا بیٹا باپ سے کہہ رہا تھا تو میرے واسطے کیتا کی ہے, یہ بیٹا کر بدبخت تجھے کرنا تھا کہ اسے کرنا تھا, اس نے تجھے جنا کہ تو نے اسے جنا, تو ماں کے پیٹ سے نکلا یا ماں تیرے پیٹ سے نکلا. تو جو ماں باپ کا نام فرمان ہے, اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا اللہ ہر جرم کی سزا موت کے بعد مؤخر کر دیتا ہے, لیکن ماں باپ کے نافرمان کو یہاں بھی پکڑتا ہے آگے بھی پکڑتا ہے. اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا جس نے ماں باپ کو ستایا اس پہ اللہ کی لعنت, اس پہ فرشتوں کی لعنت, اس پہ زمین آسمان کی لعنت. نہ اس کی نماز قبول ہے, نہ روزہ قبول ہے, نہ صدقہ قبول ہے, نہ حج قبول ہے, تو کچھ قبول نہیں. آپ نے نعمان بن حارثہ آپ جنت میں تشریف لے گئے تو آپ نے تلاوت کی آواز سنی, قرآن پڑھا جا رہا, آپ نے کہا یہ کون پڑھ رہا ہے, کہا یہ نعمان بن حارثہ پڑھ رہے ہیں. نعمان کو مدینے چھوڑ کے آیا ہوں, وہ یہاں جنت میں تلاوت کیسے کر رہا ہے؟ تب مدینے کی تلاوت جنت میں پہنچائی جا رہی ہے, یہ کس لیے ہے؟ یہ کس لیے ہے؟ تو بتایا گیا کہ نعمان اپنی ماں کے فرما بردار ہیں, اس کے سلے میں ان کی آواز کو جنت میں پہنچایا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ کے نبی نے جہاد سے واپس کر دیا, چلے جاؤ جاؤ اپنے ماں باپ کی خدمت کرو. فصیح ماں فجاہد, فصیح ماں فجاہد, یا رسول اللہ ماں باپ کو روتا چھوڑ کے آیا ہوں اللہ کے راہ میں جہاد کرنے, جاؤ واپس چلے جاؤ انہیں ہنسا کے آؤ جیسے انہیں روتا چھوڑا ہے, جاؤ وہی تیرا جہاد ہے. ایک صحابی آئے, یا رسول اللہ بہت بڑا گناہ ہو گیا. آپ نے کہا ماں زندہ ہے؟ کہا جی مر گئی. خالہ زندہ ہے؟ کہا جی. کا جا اس کی خدمت کر اللہ معاف کر دے گا. ایک صحابی ہیں حضرت علقمہ, ان کا انتقال ہونے لگا, کلمہ رک گیا زبان پر, بیوی نے پیغام بھیجا یا رسول اللہ علقمہ کا انتقال ہو رہا ہے, کلمہ نہیں پڑھا جا رہا. آپ نے پوچھا ماں باپ زندہ ہے؟ کہا جی ماں زندہ ہے. آپ نے پوچھا راضی ہے کہ ناراض ہے؟ کہا جی ناراض ہے. تو آپ نے پیغام بھیجا علقمہ کی ماں کے پاس, میں آؤں کہ تو آئے گا؟ کہا جی میں آ جاتا ہوں. وہ آ گئی. آپ نے فرمایا تجھے علقمہ سے کیا شکایت؟
تاکہ اس کے دین کی کوئی شکایت نہیں. بڑا تہجد گزار, بڑا پرہیزدار, بڑا روزے دار, بڑا شبے دار, پر میرا گستاخ رہا, مجھ سے بدتمیزی کرتا تھا. بہت لوگ ہیں جو دوستوں کے ساتھ بڑے خوش مزاج, ماں باپ کے ساتھ انتہائی بدتمیز, بیوی کے ساتھ انتہائی بدتمیز, اپنی بیٹھک میں مہمان خانے میں بڑے مہمان نواز, اندر جا کر بیوی کے ساتھ انتہائی بدتمیز. اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک ہے. اور اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا سب سے پہلے جو ترازوں میں اللہ تمہاری نیکی کو تولے گا وہ تمہارا بیوی بچوں سے اچھا سلوک تولے گا. آپ نے فرمایا سر اس کو معاف کر دو, کہا جی میرا دل دکھا ہوا ہے میں معاف نہیں کر سکتا. ہم نے کہا اچھا بلال لکڑیاں کٹھی کرو اور علقمہ کو آگ لگا دو. تو ان کی ماں کہنے لگی یا رسول اللہ کیا میرے بیٹے کو آگ لگائیں گے؟ کہاں تو معاف نہیں کرے گی تو جہنم کی آگ جلائے گی, اس سے اچھا میں جلا دوں تھوڑا عذاب ہے. کہ نہیں نہیں یا رسول اللہ یہ بھی تو مجھے برداشت, یہ بھی تو مجھے برداشت. اولادیں دھکا دیتی ہیں, ماں باپ کہاں دھکا دے سکتے, دس بچوں کو ایک ماں پال لیتی ہے اور دس بچے ایک ماں کی خدمت نہیں کر سکتے. ایسا اندھیر آ گیا ہے تو ان کی کیسے قبول ہوں گی دعائیں, اور کیسے قبول ہوگی ان کی تبلیغ, کیسے قبول ہوگی ان کی نمازیں اور ان کے روزے. ان کا اچھا یا رسول اللہ میں معاف کرتی ہوں, میں معاف کرتا ہوں. ادھر انہوں نے کہا میں معاف کرتی ہوں, ادھر علقمہ کی زبان پہ کلمہ جاری ہو. پھر آپ نے خود ان کا جنازہ پڑھایا, پھر جنازے سے واپسی پر آپ نے یہ فرمایا جس نے ماں باپ کو ستایا اس سے اللہ کی لعنت, اس سے فرشتوں کی لعنت, اس سے زمین آسمان کی لعنت, نہ اس کی نماز قبول, نہ روزہ قبول, نہ حج قبول. ایک بدو نے اپنی ماں کو طواف کرایا کندھے پہ بٹھا کر, تھک گیا تو عبداللہ بن عمر سے کہنے لگا کیوں جی میں نے ماں کا حق ادا کر دیا؟ تو انہوں نے فرمایا تیری ماں نے تجھے پالتے ہوئے تھک تھک کے جو کروڑوں سانس لیے تھے اس میں سے ابھی ایک سانس کبھی حق ادا نہیں ہوا. ایک سانس, ہائے اس ایک سانس کبھی بھی حق ادا نہیں ہوا. اس لیے اللہ بڑے ناراض ہیں جو ماں باپ کو ذلیل کرتے ہیں, جو ماں باپ کو دکھ دیتے ہیں, اللہ ان سے ناراض ہیں. کہ رمضان میں بھی ان کے لیے دروازہ بند ہے, نہیں نہیں جاؤ جاؤ, پہلے انہیں راضی کرو جن کی ساتھیوں کا دودھ پی کر آئے ہو. ظالم آجو جی کو دھکے دیتے ہو جس کے ناخنوں سے تیرے پخانے کی بدبو مرتے دم تک نہیں نکلتی, انہیں کو کہتے ہیں بکواس نہ کر نکل جا میرے گھر سے. جس باپ نے اپنی کمر دوہری کر دی کما کما کما, گرمی سردی کی ہواؤں نے اس کا سینہ چیر دیا, جوانی کا رس نچوڑ کے تیری ہڈیوں میں ڈالا, اپنے شباب کو تیرے بچپن میں اس نے گھول گھول کے تجھے پلایا, باپ کی جوانی کھا کر تو جوان ہوا, آج اسی بوڑھے باپ کو اولاد کہتی بڈھا سر کھا گیا ہے. وہ قوم کیسے پنپ سکتی ہے جو ماں باپ کو ذلیل کر دے؟ اسی میں کہتا ہوں حکومت کو گالیاں دینا جو بڑی فضول بات ہے, الٹا گناہ بڑھانے والی بات. حکومت کا کیا قصور ہے؟ حکومت پہلے کون سی جنید بغدادی بیٹھے ہوئے تھے, پہلے بھی بوڑھے تھے آج بھی بوڑھے ہیں, پر حکومت کی برائی سے ملک برباد نہیں ہوا, میری آپ کی برائی سے یہ ملک برباد ہوا ہے, ماں باپ کی نافرمانی سے یہ ملک ڈوبا ہے. سود کے کاروبار سے یہ ملک ڈوبا ہے, موسیقی کی سرطان میں یہ ملک ڈوبا ہے, عورتوں کے بے پرد پھرنے سے یہ ملک ڈوبا ہے, جوئے شراب پاس کے اڈوں سے یہ ملک ڈوبا ہے, زنا کے اڈوں سے یہ ملک ڈوبا ہے. جو اٹھتا ہے حکومت کو گالیاں دینا شروع کر, جو اٹھتا ہے حکومت کو ان کے لیے ہدایت کی دعا کرو, تمہارے ہی بھائی ہیں, ان کا جہنم میں جانا اس میں ہمارے لیے کون سی خوشی کی بات؟ اللہ کے نبی تو اپنی امت کے چور کے لیے بیٹھ کے رو رہے تھے, چور کا ہاتھ کٹا آپ کے ہاتھ سے جھڑیاں لگ گئیں, پھر جو پکڑ کے لایا تھا آپ نے اسے کہا آپ تیرا کلیجہ ٹھنڈا ہو گیا, اس کا ہاتھ کٹوا کے آپ تیرا کلیجہ ٹھنڈا ہو گیا. وہ کتنے دکھ سے آپ نے کہا, تو وہ کہنے لگے جی تو آپ نہ کاٹ کے, کہا میں کوئی شریعت بدل سکتا ہوں؟ تمہیں کیوں نہ سمجھ آئی تم میرے پاس لائے کیوں تھے, تم وہیں توبہ کروا لیتے میرے پاس کیوں لائے تھے؟
ابو مائز اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یا رسول میں نے زنا کیا ہے مجھے پاک کریں. ہم نے کہا تو نے کوئی نہیں کیا، اٹھ جا. یا رسول میں نے زنا کیا مجھے پاک کریں. نہیں تو نے کوئی نہیں کیا، اٹھ جا. تجھے میں نے زنا کیا مجھے پاک کریں. تو نے کوئی نہیں کیا، تجھے میں نے کیا ہے. اور تو نے کوئی نہیں کیا، تجھے میں نے کیا ہے. اقراری پر چادر ڈال رہے ہیں ستاری کی. خراب نے کہا تو دیوانہ تو نہیں ہے؟ کہ نہیں جی. سلامت ہوش سلامت، تو نشے میں تو نہیں؟ کہ نہیں جی. کتنی کوشش کی اس کو بچانے کی کہ یہ کہہ دے نہیں مجھے نشہ ہے، لے جاؤ لے جاؤ، کہہ دے میں پاگل ہوں، لے جاؤ. جب وہ شہید ہو گئے تو آپ نے حضال بن ثابت تھے جنہوں نے، یہ پہلے آئے ابو بکر صدیق کے پاس کہ مجھ سے یہ کام ہو گیا میں کیا کروں. انہوں نے فرمایا توبہ کر لے، اللہ معاف کرے. پھر اندر میں حرارت تھی، عمر کے پاس آئے مجھ سے یہ گناہ ہوا میں کیا کروں. انہوں نے بھی کہا توبہ کر لے، کوئی بات نہیں، اللہ مغفور رحیم ہے. پر اندر کی آگ بجھ نہیں گئی. پھر گئے حضال بن ثابت کے پاس، مجھ سے زنا ہوا میں کیا کروں. ان کے جان حضور کو بتا دے، ان کے کہنے پر آ گئے. تو جب وہ شہید ہو گئے تو آپ نے حضال سے فرمایا اگر تو اسے اپنی چادر میں چھپا لیتا تو کتنا ہی اچھا تھا، اگر تو اسے میرے پاس نہ بھیجتا تو کتنا ہی اچھا تھا. تو اگر کوئی نافرمان ہے، چاہے وہ حکمران ہے، چاہے وہ ریڑی والا ہے، ہدایت کی دعا کرو، گالیاں نہ دو، ہدایت کی دعا کرو. خود ان کاموں سے توبہ کرو جنہوں نے اللہ کے نظروں سے ہمیں گرا دیا. تیسرا آدمی جس کی بخشش نہیں ہوتی، وہ دل میں کینہ رکھنے والا، بغض رکھنے والا، جو اندر سے بات ہی نہ جانے دے، جو بغض اور بدلے لینے کے چکر بنائے، بدلے لینے کی تدبیریں سوچے، کینے سے دل بھرا ہوا، یہ بھی نہیں بخشا جاتا. چوتھا وہ ہے جو رشتوں کو توڑ دے، بھائی کو بھائی سے لڑا دے، باپ کو بیٹے سے لڑا دے، بیوی کو خامن سے لڑا دے، ساس کو بہو سے لڑا دے، رشتوں اور ناتوں کو آپس میں ٹکرا دے. ایسے لوگ بھی رمضان میں نہیں بخشے جاتے، سوائے اس کے جب توبہ کر. توبہ کو سارے معاف ہو جاتے. جیسے بھائی یہ سارا مجمع آج تو اللہ کے دربار میں توبہ کرے، ٹھیک ہے نا بھائی؟ توبہ کرتے ہو نا؟ پھر دفعہ کہہ دو یا اللہ میری توبہ، ایک دفعہ اور کہو یا اللہ میری توبہ، ایک دفعہ اور کہو یا اللہ میری توبہ.